अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मग़फ़िरतुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। हमारी सूरत अल हिजर शुरू होनी है, जिसकी एक आयत 13वें पारे में है और आगे हमारा 14वां पारा शुरू हो जाएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम रा तिलका आयातुल किताबी व कुरानुद दीन। ये अहकाम किताब के और कुरान मजीद वाज़ेह। ज़र हम छोड़ दो उनको, याकुल वो खाएँ व यतमत्त और फ़ायदा उठा लें, वयुलहिहुमुल अमल और गाफिल कर दें उनको उम्मीदें, फसौफ यअलमून क़रीब वो जान लेंगे। यानी जो काफ़ी यहाँ दंदनाते फिर रहे हैं ना, अल्लाह ताला कहते हैं यहाँ तो इन्हें ज़रा भी दुख अफसोस नहीं हो रहा कि हम इस्लाम क्यों नहीं लाए, बल्कि हसद के मारे दूसरों को भी इस्लाम से फेरना चाहते हैं। लेकिन एक वक्त ऐसा आएगा कि वो चाहेंगे काश वो भी मुसलमान हो जाते। दुनिया में भी इशारा है कि जब ग़ज़वात में पै बे पहले शिकस्तें हुई, फिर उनका ख्याल है कि हम भी मुसलमान हो जाते। लेकिन और अल्लाह ताला कह रहे हैं उन्हें छोड़ दो, वो खाए और फ़ायदा उठा लें। इससे पता चला कि इशारा क़यामत की तरफ है कि क़यामत रोज़ वो चाहेंगे काश हम मुसलमान हो जाते। लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि इन्हें यहाँ दुनिया में होश नहीं आ रही, इन्हें छोड़ दें या अपनी आरज़ू में पड़े रहें, फिर अनकरीब इन्हें पता चलेगा कि क्या हो गया। तो सूरत तकासुर में यही अल्फाज है न लहाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, तुम्हें कसरत ने गफलत में डाल दिया यहाँ तक कि तुम कब्रों से जा मिले। वमा अहलकना मिन क़रयतिन, और नहीं हम हलाक करते कोई बस्ती, इल्ला वलहा किताब मालूम, मगर उसका लिखा हुआ वक्त मुकर्रर है। यानी जब अल्लाह का हुक्म आता है तब अज़ाब आता है, उससे पहले नहीं आ सकता। मा तस्बिक़ु मिन उम्मतिन अजलहा, कोई भी उम्मत अपनी मुद्दत से आगे नहीं बढ़ सकती, वला यस्ताखिरून, ना पीछे रह सकती है। वक़ालू, और कहते हैं या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैहि ज़िक्र इन्नका लमजनून, अस्तग़फिरुल्लाह। वो शख्स जिस पर कुरान मजीद नाज़िल किया गया है, बेशक तू नाउज़ुबिल्लाह दीवाना है। यानी कुरान मजीद को सेहर कह देते थे कि जादू है, नबी पासरों को साहिर भी कह देते थे और नाउज़ुबिल्लाह मजनू भी कहते थे। लौला मा तातीनल मलाइकती, अगर तू सच्चा ना, इन कुंतम मिनस सादिकीन, क्यों नहीं आ जाते हमारे पास फ़रिश्ते अगर तू सच्चा है। मा नुनज़्ज़िलुल मलाइकता इल्ला बिलहक़, नहीं हम उतारते फ़रिश्तों को मगर हक़ के साथ। यानी या तो फ़रिश्ते वही लेकर आते हैं या फिर अल्लाह का अज़ाब लेके आते हैं। वमा कानू मुनज़रीन, उस वक़्त नहीं वो दिए जाएंगे। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू हाफ़िज़ून। यानी उनका ये कहना कि नाउज़ुबिल्लाह ये जो कुरान जादू है और सुलाने वाला भी जादूगर है, कहा कि ये याद रखा कि कुरान मजीद को हमने नाज़िल किया और हम इसकी हिफाजत करने वाले हैं। अगरचे पहली किताबें भी हमने नाज़िल की थी, लेकिन चूँकि वो उस वक़्त तक थी जब तक नबी था। जब नबी चले गए, उसकी तालीम भी साथ ही, फिर अगला नबी आए, उन्होंने उस शरीयत को दोबारा ज़िंदा किया या फिर नई शरीयत लेकर आए। लेकिन नबी पास चूँकि किसी नबी ने नहीं आना, इसलिए ये क़यामत तक अल्लाह ने इनकी शरीयत की हिफाजत कर ली। वलक़द अरसलना मिन क़ब्लिका फ़ी शिय्यिल अव्वलीन, हमने भेजे आपसे पहले ग्रोहों में। वमा यातिहिम मिन रसूल, नहीं आता था उनके पास कोई रसूल, इल्ला कानू यस्तहज़िऊन, मगर वो उसका मज़ाक उड़ाया करते थे। कज़ालिका, इसी तरह नस्लुकु फ़ी क़ुलूबिल मुजरिमीन, हम डाल देते हैं मुजरिमों के दिलों में, ला युमिनून बिही, नहीं वो ईमान लाएंगे इसके साथ। वक़द खलत सुन्नतुल अव्वलीन, गुज़र चुका तरीका पहलों का। लो फ़तहना अलैहिम बाबन मिनस समाई, अगर हम खोल देते उन पर दरवाज़ा आसमान से, फ़ज़ल्लू फ़ीही यारजून, वो रह जाते इसमें चढ़ते हुए। लकालो, अलबत्ता वो कहते, इन्नमा सुक्किरत अबसारुना, बेशक जादू कर दिया गया है हमारी आँखों पर, यानी हमें हिप्नोटाइज़ कर दिया गया है। बल नहनु कौम मसरून, बल्कि हम कौम पर जादू कर दिया गया है। वलक़द जअलना फ़िस समाई बुरूजन, यानी कहीं तो ये कहते थे कि नबी पे जादू किया हुआ है, अब ये ख़ुद कहते हैं जब निशानी देख लेते हैं ना, उन्हें पता चल जाता है हक़ है, तो कहते हैं नहीं हम नहीं मानने को तैयार, हम पे कोई जादू कर दिया वक्ती तौर पे कि हम इसे मान जाएँ, तो हम नहीं मानेंगे। वलक़द जअलना फ़िस समाई बुरूजन, अलबत्ता तहकीक हमने बनाए आसमान में बुर्ज, वज़य्यन्नाहा लिन्नाज़िरीन, हमने सजाया इसको देखने वालों के लिए। वाफ़िज़नाहा मिन कुल्लि शैतान रजीम, और हमने बनाया इसको हिफाजत का ज़रिया हर शैतान लांदे हुए से। यानी दुनिया के लिए रौनक भी है
کہ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ دنیا بِمَصَابِیحَ ہے کہ دنیا کے آسمان کو ہم نے چراغوں سے سجا دیا ہے، لیکن مین مقصد تھا ان کے شیطان مردود سے حفاظت کروانا۔ الا من اس طرح کا سما، مگر جو اب چوری سے سن لیتا ہے، فتبع شہاب ثاقب، اس کے پیچھے لگتا ہے شہاب مبین، اس کے پیچھے شہاب مبین لگ جاتا ہے۔ میں نے بتایا تھا جو ستارہ ایسا لگتا ہے ستارہ ٹوٹ کے گرا ہے، وہ سب میں شہاب ثاقب ہے۔ جب شیطان اوپر سے سونے کی کوشش کرتے ہیں تو ستارہ ان کے پیچھے لگ جاتا ہے۔ والارض مددناہا، اور زمین ہم نے اسے پھیلایا، والقینا فیہا رواسی، ہم نے ڈالی اس میں مضبوط پہاڑ، وانبتنا فیہا من کل شیء موزون، اور ہم نے اگائی اس میں ہر چیز اندازے سے۔ وجعلنا لکم فیہا معائش، ہم نے بنائے تمہارے لیے اس میں ذریعہ معاش، ومن لستم لہ برازقین، جس کو تم لینے والے نہیں تھے۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، نہیں کوئی چیز مگر ہمارے پاس سے خزانے موجود ہیں۔ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدْرٍ معلوم، نہیں ہے اتارتے اس کو مگر اندازے کے ساتھ۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ذریعہ معاش ہم نے پیدا کیے ہیں، کشادہ کرنا رزق یا تنگ کرنا یہ ہمارے ذمے ہے، لیکن ہم اسے اندازے سے اتارتے ہیں، ایک دم نہیں ہم نے سب کچھ اتارنا۔ ہمارے پاس خزانے موجود ہیں، جیسے روحی اللہ کے پاس موجود ہیں، جب اللہ تعالیٰ جس روح کو چاہتا ہے بھیجتا ہے، اس طرح ہر چیز کے خزانے بھی اللہ کے پاس ہیں، جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو وہ خزانے بھیج دیتا ہے۔ وَمَا نُنَزِّلُ إِلَّا بِقَدْرٍ معلوم، نہیں ہم نازل کرتے اس کو مگر ایک مقرر اندازے سے۔ وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ، اور ہم بھیجتے ہیں ہوائیں رس بھری۔ جب ہوائیں جب آتی ہیں تو لگتا ہے نا کہ اس سے بارش ہوگی، جو ہم اندازہ لگاتے ہیں تو اس کی طرف اشارہ ہے کہ رس بھری ہوائیں بھیجتے ہیں۔ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور ہم اتارتے ہیں آسمان سے پانی۔ فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ، پس ہم پلاتے ہیں تمہیں یہ پانی۔ وَأَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ، تم اس سے خزانہ نہیں کر سکتے۔ یعنی اگر تم یہ چاہو کہ ایک دفعہ بارش ہوگی اس کو سارا خزانہ کر کے پیتے رہو، ایسا نہیں ہوتا۔ ہم آسمان سے اتارتے ہیں پانی اور پھر تم اس کا ذخیرہ جو کرتے ہو۔ وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ، بے شک ہم ہی البتہ زندہ کرتے ہیں اور نمید تو ہم ماریں گے۔ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ، اور ہم ہی وارث ہیں، یعنی زندگی موت کے وارث ہم ہیں۔ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ، البتہ تحقیق ہم نے جان لیا آگے بڑھنے والوں کو، منکم تم میں سے۔ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ، اور ہم نے جان لیا پیچھے رہنے والوں کو۔ وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ، بے شک آپ کا رب انہیں اکٹھا کرے گا۔ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ، بے شک وہ حکمت والا جاننے والا ہے۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ، ہم نے پیدا کیا انسان کو بجنے والی مٹی سڑے ہوئے گاڑے سے۔ یعنی مٹی جب اچھی طرح سوکھ جاتی ہے تو کھنکھنانے لگتی ہے، اس کی طرف اشارہ ہے۔ وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ، ہم نے جنوں کو پہلے سے ہی آگ کی لوہوں سے پیدا کیا، یعنی جن آگ سے پیدا ہوئے ہیں اور انسان مٹی سے اور فرشتے نور سے۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ، جب کہا آپ کے رب نے فرشتوں سے بے شک میں بجنے والی مٹی سڑے ہوئے گاڑے سے انسان بنانے والا ہوں۔ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ، جب میں اسے درست کر لوں، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي، اس میں اپنی روح پھونک دوں، فَقَعُوا لَهُ ساجدین، تم اس کو سجدہ کرتے ہوئے گر پڑنا۔ فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ، پس سجدہ کیا تمام فرشتوں نے، إِلَّا ابلیس، سوائے ابلیس کے۔ بل ابا، اس نے انکار کیا، أَن يَكُونَ مَعَ السَّاجِدِينَ، کہ وہ ہو سجدہ کرنے والوں کے ساتھ۔ قال، اللہ تعالیٰ نے کہا، یا ابلیس، اے ابلیس، ما لکا، کیا ہے تیرے لیے، اللہ تکون مع الساجدین، کہ تو نے سجدہ نہیں کیا۔ قال، تو کہنے لگا، لم اکن لیاسجد، نہیں ہوں میں سجدہ کروں، لبشر، کسی انسان کو، خلقتہ من صلصال من حمأ مسنون، تو نے اسے پیدا کی ہے بجنے والی مٹی سڑے ہوئے گاڑے سے۔ قال، تو اللہ تعالیٰ نے کہا، فاخرج، تو یہاں سے نکل جا، فإنک رجیم، بے شک تو راندہ گیا ہے، یعنی سنسار کیا گیا ہے۔ رجم ہوتا ہے نا سنسار کرنا پتھر مار کے، تو تجھے سنسار کر دیا گیا ہے۔ وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ، تجھ پر قیامت کے دن تک لعنت ہے۔ یعنی تکبر اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ نے کہا یہ معاف ہوگا نہیں، اسے گنجائش نہیں دی کہ تو توبہ کر لے معاف کر دوں گا، کہا نہیں، تجھ پر قیامت کے دن تک لعنت ہے۔ کہا، تو اس نے کہا، یعنی پھر بھی نہیں سوچا کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے، غلطی ہو گئی ہے، یعنی قیامت تک لعنت ایک ہوتا ہے وقتی طور پہ لعنت، توبہ کی گنجائش نہیں، اللہ نے کہا۔ تو یہ خود بھی نہیں اس نے سوچا کہ میں اللہ سے معافی مانگ لوں، بلکہ اور سرکش ہو گیا، کہنے لگا، رب فانظرنی، اے رب مجھے ڈھیل دے، یا الی یوم یبعثون، دوبارہ اٹھائے جانے والے دن تک، یعنی تو کہ اس دن تک مجھ پر لعنت کر دیا، لہٰذا مجھے اب اس دن تک مہلت دے۔ کالا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا، فإنک من المنظرین، تجھے ڈھیل دے دی گئی ہے۔
इला यौम वक्त मालूम मुकर्रर वक्त के दिन तक। काला कहा रब्बी बिमा अग़वैतनी, ए रब जिस वजह से तूने मुझे रुसवा किया है, लउज़य्यिनन्ना लहुम फ़िल अर्ज़ि, मैं ज़रूर रास्ता करूँगा उनके लिए ज़मीन में, यानी ज़मीन सजा के उनके सामने पेश करूँगा। वलअग़वियन्नहुम अजमईन, और ज़रूर उन सबको गुमराह कर दूँगा। इल्ला इबादक मिनहुमुल मुख़लसीन, सिवाय तेरे मुखलिस बंदे। काला कहा हाज़ा सिरातुन अलैया मुस्तक़ीम, ये रास्ता मुझ तक सीधा है। इन्ना इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तान, बेशक मेरे बंदे उन पर तेरा कोई ज़ोर नहीं होगा। इल्ला मन इत्तबअक मिनल गावीन, सिवाय इसके जो तेरी पैरवी करेंगे गुमराहों में से। यानी ये देख लें कि जो दो ही रास्ते हैं, एक शैतान का रास्ता है, एक रहमान का रास्ता है। या तो इबादुल शैतान बने या इबादुल रहमान बने। तो अल्लाह ताला ने यहाँ दावा कर दिया, उसने कहा ना मैं सबको गुमराह करके रहूँगा, तो अल्लाह ताला कहते हैं मेरे बंदे तेरे बहकावे में नहीं आएंगे। हम ज़ुबानी दावा बहुत करते हैं मुझे अल्लाह से बड़ी मोहब्बत है, बड़ी मोहब्बत है, लेकिन अपने ज़िंदगी के रवैये से हम क्या साबित करते हैं, अपने अमाल से हम क्या साबित करते हैं कि क्या मैं अल्लाह की बातें मानती हूँ, मैं अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करती हूँ। अगर तो मैं अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करती हूँ तो इसका मतलब मैं शैतान के रास्ते पर चल रही हूँ, चूँकि शैतान ने कहा था कि मैं उनकी ख्वाहिशात उन्हें सजा सजा के दिखाऊँगा कि उसी के पीछे पड़े रहें, और वो यही ख्याल करेंगे यह सब उन्ना न यूँ सुनना सुनना कि वो अच्छा काम कर रहे हैं, हालांकि वो अच्छा नहीं कर रहे होते। इन्ना जहन्नम लमौइद अजमईन, बेशक उन सब के वादे का वक्त जहन्नुम में। अस्तग़फिरुल्लाह। लहा सबत बाब, इसके 7 दरवाज़े होंगे। यह अब आपने याद रखना है, जहन्नुम के 7 दरवाज़े हैं, जन्नत के जन्नत के 8 दरवाज़े हैं, जहन्नुम के 7 दरवाज़े हैं। लिकुल्ली बाब मिनहुम जुज़्उम मक़सूम, हर दरवाज़ा उनमें से तकसीम किया हुआ है। जैसे जन्नत के दरवाजे ना, कोई बाब रेयान है, कोई बाब सलात है, कोई बाब ज़कात, इस तरह के दरवाज़ों के नाम जो भी होंगे। और बाबुल हामिदून भी है, जहाँ सिर्फ़ अल्लाह का शुक्र अदा करने वाले आते हैं, बाबुल हम्द। तो यहाँ भी हर हिस्सा तकसीम किया होगा, कोई शराबियों का, कोई ज़ानियों का, जो भी होगा, तो उनके हिस्से मखसूस हैं, दर्जे हैं उनके। इन्नल मुत्तकीन फ़ी जन्नाति व अयून, बेशक परहेज़गार बाग़ात और चश्मों में होंगे। इदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन, दाखिल हो जाए इसमें सलामती के साथ, अमन से रहने के लिए। व नज़ाना माफ़ी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन, हम निकाल देंगे जो उनके सीनों में कीना है। इख़वानन, भाई भाई होंगे, ला सुरुर मुतक़ाबिलीन, तख्तों पर आमने सामने। यानी यहाँ मैंने आपको अक्सर बताती होती हूँ कि अहले जन्नत की सबसे बड़ी निशानी है कि उनके सीने में किसी के लिए नफ़रत नहीं होती। और अगर जब जन्नत में दाखिले का उनका सामान हो जाता है तो वहाँ जो कहा ना कीने निकाल देंगे, उसकी वजह यह है कि जन्नत के 8 दर्जे हैं ना, कोई सबसे ऊपर दर्जे में होगा, कोई निचले में, लेकिन किसी के दिल में कोई हसद बुग़ज़ नहीं होगा कि हाय मेरा दर्जा नीचे क्यों रहेगा, उसका दर्जा ऊपर क्यों चला गया। तो उनके सीनों से हम कीना निकाल देंगे और वो आपस में बाई बाई तख्तों पर आमने सामने बैठे होंगे। ला यमस्सु फ़ीहा नसब, नहीं छुएगी उनमें उसको थकावट, व मा मिनहा बिमुखरजीन, ना वो उससे निकलने वाले हैं। नब्बी इबादी, खबर दे दो मेरे बंदों को, अन्नी अनल गफूर रहीम, कि मैं बख्शने और रहम करने वाला हूँ। व इन्ना अज़ाबी वलअज़ीबुल अलीम, तो मेरा अज़ाब भी दर्दनाक है। यानी मेरी बख्शिश भी बहुत वसी है, लेकिन अगर मेरी पकड़ आ जाए, पहले मैं ढील देता रहता हूँ, लेकिन जब मेरी पकड़ आती है, इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद, मेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है। वो कहार और जब्बार भी है, सिर्फ गफूर रहीम नहीं है। रहमत तो उसकी जारी सारी है, लेकिन जब इंसान इतनी नाफरमानी करता है कि बिल्कुल ही नाकाबिले बर्दाश्त हद तक पहुँच जाना, लेकिन फिर भी शिरक नहीं किया हुआ तो अल्लाह ताला फिर भी अपनी रहमत से माफ़ कर देंगे। लेकिन अगर शिरक किया है तो वो अल्लाह ताला कभी भी माफ़ नहीं करेंगे। और देखें सूरह यूसुफ में हम पढ़ चुके हैं, वमा युमिन अक्सरुहुम इल्ला हुम मुशरिकून, बहुत से मोमिन मुशरिक हैं। हम कहने को सारे मोमिन मुसलमान बैठे हुए हैं ना, लेकिन कभी सोचा है कि हम शिरक से पाक रहते हैं? अल्लाह की नाफरमानी करना शिरक है। कैसे? अल्लाह ताला ने कहा अकीमुस्सलात वला तकुन मिनल मुशरिकीन, नमाज़ कायम करो, मुशरिक ना हो जाए। अब मैंने अगर खुदा न खासा मैंने नमाज़ नहीं पढ़ी तो मैंने क्या शिरक किया? मैं ना बुतों की पूजा की, ना मैं किसी पीर फ़कीर के पास की, घर में सोई हूँ तो मैंने शिरक कर दिया। वो मैंने अपने नफ्स की पैरवी की कि मेरे दिल ने कहा कि नहीं अभी सो जा, आराम का वक्त है। वो शैतान थपकियाँ देता है ना, इसलिए तो रात को गिने लगा देता है। ये देखें, शैतान ने अल्लाह से मोहलत मांग ली थी, अल्लाह ने उसे पूरी मोहलत दी हुई है।
ہماری رگوں میں خون کی طرح دوڑ بھی رہا ہے، اور رات کو سونے سے پہلے 3 گرے بھی لگا دیتا ہے تاکہ اسے صبح اٹھنے کی توفیق نہ ہو۔ اب اللہ نے جب کہا تھا میرے بندوں پر تیرا زور نہیں چلے گا، تو میرے بندے یہ تینوں گرے کھول کے اٹھ جائیں گے، اور جو میرے بندے نہیں ہوں گے پھر تو ان کے کان میں پیشاب بھی کر دے گا صبح کو، تو پھر وہ صرف تیرے ہی ہو کر آ جائیں گے، میری طرف ان کی توجہ نہیں آئے گی۔ وَنَبِّئْهُمْ عَنْ ضَيْفِ ابراہیم، انہیں خبر دے ابراہیم کے مہمانوں کی، اس دخل علیہ، جب وہ مہمان داخل ہوئے اس پر، فقالوا سلاما، تو حضرت ابراہیم انہوں نے فرشتوں نے کہا سلام ہو۔ قال انا منکم وجلون، تو حضرت ابراہیم نے کہا بے شک ہم تم سے ڈرنے والے ہیں، ہم پہ دہشت ہے۔ قالا، تو نے کہا لا توجل، نہ تو ڈر، انا نبشرک بغلام علیم، ہم تو تجھے عالم لڑکی کی خوشخبری دے رہے ہیں۔ قالا، تو حضرت ابراہیم نے کہا بشرتمونی علی ان مسنی الکبر، مجھے بڑھاپے میں خوشخبری دے رہے ہو۔ فبما تبشرون، تم کیسی خوشخبری دے رہے ہو؟ یعنی بڑھاپے میں کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ اولاد ہو جائے، تم کیسی خوشخبری دے رہے ہو؟ قالوا، انہوں نے کہا بشرناک بالحق، ہم آپ کو حق کی خوشخبری دے رہے ہیں، ولا تکن من القانطین، تم مایوسوں میں سے نہ ہو جاؤ۔ قالا، کہا ومن یقنط من رحمت ربہ الا الضالون، صرف گمراہ ہی جو ہے وہی مایوس ہوتے ہیں میری رحمت سے، ورنہ کوئی بھی میری رحمت سے مایوس نہیں ہوتا۔ قالا، کہا ومن یقنط من رحمت ربہ، جو گمراہ ہوتا ہے مایوس ہو جاتا ہے رحمت سے، الا الضالون، صرف گمراہ ہی ہوتے ہیں۔ قالا، تو پھر پوچھا فما خطبکم ایھا المرسلون، اے بھیجو تمہارا کیا ارادہ ہے؟ قالوا، انہوں نے کہا انا ارسلنا الی قوم مجرمین، ہم مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں، الا آل لوط، سوائے آل لوط کے، چونکہ حضرت ابراہیم کے بھتیجے تھے نا، ساتھ ہی فرشتوں نے یہ بھی بتا دیا کہ آل لوط کو ہم نجات دے دیں گے، تم اس کی فکر نہ کرنا۔ ایک جگہ آیا نا کہ یجادلون فی قوم لوط، حضرت ابراہیم جھگڑا کرنے لگے قوم لوط کے بارے میں، کیونکہ انہیں خیال آ گیا کہ وہ تو ایمان لے آیا میرے پہ، میں نے اسے فلاں صدوم میں بھیجا ہوا ہے کہ جا کے تبلیغ کرو، تو وہاں تو وہ بھی ہے، آل لوط بھی ہیں۔ انا لمنجوہم اجمعین، فرشتوں نے کہا ہم ان سب کو نجات دے دیں گے، الا امرأتہ، سوائے اس کی بیوی کے، قدرنا، ہم نے مقدر کر دیا، انہا لمن الغابرین، کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہوگی۔ فلما جاء آل لوط المرسلین، جب آئے آل لوط کے پاس بھیجے ہوئے، قالا، کہا انکم قوم منکرون، کہ تم قوم تو اجنبی ہو۔ حضرت ابراہیم نے کہا تھا ہم اب ڈر گئے ہیں، وہ بھی آپ پیچھے پڑ چکے، کیوں ڈر گئے تھے کہ جب انہوں نے کھانا آگے رکھا تو ان کے ہاتھ ہی نہیں بڑھ رہے تھے، تو تب یہ ایک رواج تھا کہ جب کوئی کسی کے گھر بدنیتی سے آتا تھا اس کے گھر سے کھانا نہیں کھاتا تھا، تو انہیں خیال ہے کہ شاید میرے دشمن ہیں جو کھانا نہیں کھا رہے، تو کہا تھا ہم ڈرتے ہیں، تو انہوں نے کہا نہ ڈرو، ہم فرشتے ہیں۔ یہاں بھی حضرت لوط نے دیکھا فرشتوں کو تو جانتے نہیں نا تھے انہیں، تو انہوں نے بھی جیسے ڈر گئے۔ قالوا، تو انہوں نے جواب دیا بل جئناک بما کانوا فیہ یمترون، ہم وہ چیز لے کر آئے ہیں جس میں ایک تیری قوم شک کرتی تھی، یعنی انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ لوگ بڑی پاک بنی پھرتے ہیں، یہاں سے نکال دو، تو آج ہم تمہیں نجات دے کر یہاں سے نکالنے کے لیے آئے ہیں اور ان کو ہلاک کرنے کے لیے آئے ہیں۔ وَآتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ، ہم آئے تیرے پاس حق کے ساتھ، وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، بے شک ہم البتہ سچے ہیں۔ فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ، تو اپنے گھر والوں کو رات کے قصے میں لے کے نکل جا، وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ، ان کے پیچھے پیچھے چل، وَلَا يَلْتَفِّتْ مِنكُمْ أَحَدٌ، نہ پیچھے مڑ کر دیکھے تم میں سے کوئی، وَامْضُوا، اور گزرو، حیث تُؤْمَرُونَ، جہاں سے تمہیں حکم دیا جاتا ہے، یعنی اللہ نے راستہ مقرر کر دیا کہ اس راستے سے نکل کے جانا، تو کہا اسی راستے سے نکلو جہاں تمہیں حکم دیا جا رہا ہے۔ وَقَضَيْنَا عَلَيْهِ ذَلِكَ الْأَمْرَ، ہم نے فیصلہ کر دیا اس کام کا، أَنَّ دَابِرَ هَؤُلَاءِ مَقْطُوعٌ مُصْبِحِينَ، کہ ان لوگوں کی جڑ صبح ہوتے ہی کاٹ دی جائے گی، یعنی ان کافروں کا جو تمہیں ستا رہے ہیں ان کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہے گا۔ وَجَاءَ أَهْلُ الْمَدِينَةِ يَسْتَبْشِرُونَ، آئے شہر والے خوش ہوتے ہوئے، شہر والے سے مراد ہے قوم لوط جو تھی وہ آئی نا جلدی سے کہ خوبصورت مہمان آئے ہوئے ہیں، آج ہم اپنی خواہش پوری کر لیں گے، یہ نہیں پتا تھا کہ ہم عذاب کی طرف جا رہے ہیں۔ قالا، کہا ان هؤلاء ضیفی فلا تفضحون، حضرت لوط نے کہا کہ دیکھو میرے پاس مہمان آئے، مجھے رسوا تو نہ کرو، واتقوا اللہ ولا تخزون، ڈرو اللہ تعالیٰ سے، مجھے غم نہ دو۔ قالوا، تو وہ کہنے لگے اولم ننہک عن العالمین، کیا ہم نے تجھے منع نہیں کیا جہان والوں سے، یعنی ہم نے تجھے سارے جہانوں سے بچایا اور اب تو ایسے باتیں کر رہا ہے۔ قالا، تو کہا ہؤلاء بناتی، یہ میری قوم کی بیٹیاں ہیں، ان کنتم فاعلین، اگر تم نے کرنا ہی ہے، یعنی اپنی خواہش پوری کرنی ہے تو اللہ نے تمہارے لیے عورتوں کو حلال کیا، ان سے خواہش پوری کرو۔ لامرک، تیری عمر کی قسم، یعنی یہ دیکھیں ذرا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح کر کے کہ تم جتنی دیر یہاں ٹھہرے ہو تم نے دیکھا ہے انہم لفی سکرتہم یعمہون، کہ وہ اپنے نشے میں اندھے ہو رہے ہیں، انہیں کوئی سمجھ نہیں آتی کہ اللہ نے ہمارے لیے عورتوں کو حلال کیا، بس وہ جس برائی میں پڑ گئے ہیں اسی میں وہ بس مگن ہو گئے ہیں۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُشْرِقِينَ، پکڑ لیا ان کو چیخ نے صبح ہوتے ہی۔
फजलना आलिया साफिलहा, हमने बस्ती को तह बाला कर दिया, ऊपर उठाई और फिर नीचे दे मारी। वमतरना अलैहिम हिजारतम मिन सिज्जील, फिर उन पर पत्थरों की नोकदार बारिश कर दी। यानी पहले बस्ती को उल्टा पुल्टा के मारा, अधमोए से हो गए समझ लें, फिर उन पर पत्थरों की बारिश आई। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिल मुतवस्सिमीन, इसमें निशानियाँ हैं बसीरत वालों के लिए। वइन्ना लबस्सबीलिम मुक़ीम, और ये वादी एक दायमी रास्ते पे है, यानी यहाँ से गुज़रगाह है। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिल मुमिनीन, इसमें निशानी है मोमिनों के लिए। इन्ना काना अस्हाबल ऐकतिल ज़ालिमीन, बेशक मन वाले अलबत्ता ज़ालिम थे, ये जो शुएब की कौम में बन वाले। फ़न्तक़मना मिन्हुम, हमने उनसे इंतकाम लिया। वइन्नहुमा लबीइमाम मुबीन, ये दोनों भी वाज़िह रहनुमा थी, ये दोनों कौमें करीब की गुजरी हैं। वलक़द कज़्ज़ब अस्हाबुल हिज्र मुरसलीन, अस्हाब हिज्र ने भी भेजुओं को जुटलाया। वातईन आयातिना, हमने उनको अपने अहकाम दिए। फ़कान अनहा मोरिदीन, वो इससे एराज़ करने वाले थे। फ़कानु यनहितून मिनल जिबालि बुयूतन आमिनीन, वो पहाड़ों से अमन से रहने के लिए घर तराशते थे। यानी उन्होंने देखा ना, पहले बस्ती तहबाला हो गई है, ऐसे तरह ज़मीन ऊपर गई नीचे आ गई, तो उन्होंने कहा हम पहाड़ों से घर तराशते हैं, अगर सारा कुछ ही हिला गया तो पहाड़ तो अपनी जगह पर रहेंगे। इसलिए पहाड़ के बारे में अल्लाह ने की जगह कहा वसुयरतिल जिबालु सैरा, पहाड़ चलाए जाएंगे, धुनकी रुई की तरह उड़ेंगे वो। और नुसिफ़ती, रेज़ा रेज़ा कर दिया जाएगा ये सारे पहाड़ वगैरह, जिनको ये समझते हैं ये कायम रहेंगे, तो अमन से रहने के लिए पहाड़ों में घर तराशते हैं। फ़अख़ज़तहुम सैहत मुस्बिन, सुबह होते उनको चीख ने पकड़ लिया। फ़मा अग़ना अन्हुम मा कानू यक्सिबून, कुछ भी उनके काम न आया जो वो करते थे। वमा ख़लक़ना समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा इल्ला बिल हक़, नहीं हमने पैदा किया आसमान और ज़मीन को जो उन दोनों के दरमियान है, इल्ला बिल हक़, मगर हक़ के साथ। व इन्न साअत आतियतुन, बेशक क़यामत आने वाली है। वस्फ़ सब जमील, बस अच्छा दरगुजर इख्तियार करो। इन्ना रब्बक हुवल खल्लाकुल अलीम, बेशक आपका रब वो बहुत ही अच्छा पैदा करने वाला, जानने वाला है। वलक़द आतैनाका सब्अन मिनल मसानी वल कुरानिल अज़ीम, हमने आपको 7 बार पर दोहराने वाली और कुरान अज़ीम दिया। 7 बार पर दोहराने वाली से मुराद है सूरत फातिहा और कुरान मजीद, जी अल्लाह ने कहा हमने आप पर उतारी हैं। ला तमुद्दन्ना ऐनाका इला मत्ताना बिही अज़वाजम मिनहुम, तो अपनी आंखें उनके पीछे ना लगाना जिनको हमने दुनियावी फ़ायदा दिए हैं। ला तहज़न अलैहिम, न उन पर गम खाना। वक़्फ़िज़ जनाहक लिल मोमिनीन, अपना बाजू मोमिनों के लिए झुका दें। जब सरदार आके कहते थे ना कि हम तुम्हारे पास बैठना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा थोड़ी देर के लिए कि मैं इनको कुछ जगह दे दूँ, तो कहा ऐसे ना करना, उन लोगों के पीछे ना लगना जिनको हमने दुनियावी रौनक दी है, बस अपना बाजू मोमने के लिए झुकाए रखना, इनकी बातों पे गम ना खाना, अल्लाह ताला मदद करेगा तुम्हारी भी और इन बंदों की भी। वकुल कह दो इन्नी अनन नज़ीर मुबीन, बेशक मैं खुल्लम खुला डराने वाला हूँ, यानी इस अज़ाब से जो तुम पे आने वाला ना, मैं तुमको डराता हूँ। कमा अंज़लनल मुक़तसिमीन, जैसा हमने अज़ाब तकसीम करने वालों पर उतारा है। अल्लज़ी जाअलुल कुरान इज़ीन, कि जिन्होंने कुरान को टुकड़े टुकड़े कर दिया, यानी कुरान को भी टुकड़े टुकड़े इस तरह ना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते थे कि हम पर या तो इस कुरान को बदल दे या कोई और किताब ले आ। जब अल्लाह की तरफ से किताबें बरहक आ गई, इसमें कोई तब्दीली नहीं होनी, इस तरह वो भी कहा करते थे। हज़रत मूसा को उन्होंने तो ये कह दिया था ना हम ईमान ही नहीं लाएंगे जब तक अल्लाह ताला को ना देख लें। तो ये इस तरह जिन्होंने ईमान नहीं लाना होता ना, ये ऐसे ऐसे मुतालबे करते हैं कि बाद में उन्हीं पर उल्टा पड़ जाता है। हवा रब्बी का कसम है आपके रब की, लन्नसअलन्ना अजमईन, हम ज़रूर पूछेंगे उन सब से, अम्मा कानू यामलून, जो वो करते थे। फस्दा बिमा तुम, तो खोल कर बयान कर दे जो तुझे हुक्म दिया जाता है। वारिज़ल मुशरिकीन, मुशरिकों से एराज़ करना। यानी यहाँ भी देख लेना, शिरक हमारे माशरे में बहुत फैला हुआ है, रोज़मर्रा ज़िंदगी में कई रसूमात में शिरक फैला हुआ है। तो कहा कि जहाँ अगर कोई हक बात पता है ना, तो देखो जहाँ शिरक हो रहा है तो उनसे एराज़ करके वहाँ से उठ जाओ, बात खोल के बयान करके। यानी वो है ना कि जब बुराई को देखे तो उसे हाथ से रोक दे, हाथ से नहीं रोक सकता, ज़ुबान से मना कर दे, ज़ुबान से नहीं रोक सकता, फिर वहाँ से उठ तो जाना कम से कम, अगर नहीं उठेगा तो फिर तेरा नाम उन्हीं में लिखा जाएगा। इन्ना कफ़ईना कल मुस्तहज़ीन, बेशक काफ़ी हैं हमको आपको मजाक करने वालों में से। अक्सर आप लोग सवाल करते हैं जिनको अब पता चल गया कि शादी के मौके पे जैसे मेहंदी की कोई रस्म नहीं है, या जब वफ़ात हो जाती है तो 3 दिन सोगा, उसके बाद कोई नहीं है, 10वां 40वां वगैरह। और बात पूछते हैं कि बाजी देखना अब ससुराली मामला है, वो मेरी नंद की सास है, फ़लाँ रिश्ता है। बाजी अब ससुराल में रहना नहीं है तो बाजी फिर देखना जाना पड़ता है, तो क्या करें। बस औकात आपने कहीं ना जाना हो ना, जब आपके अंदर से नीयत हो कि आपने वहाँ नहीं जाना, आप 100 बहाने बना लेते हैं।
لیکن بدعت والوں کا ساتھ دینے کے لیے آپ کو ذرا نہیں سو کا خیال آتا ہے کہ اس میں میرا اللہ ناراض ہو رہا ہے تو میں اللہ کو ناراض کر کے جا رہی ہوں۔ اللہ کے عام معاملے میں نہ اللہ کی ناراضگی ہوگی نہ کچھ نہیں ہوگی، لیکن آپ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے ٹال دیں گے کہ میں نے نہیں جانا۔ تو یہاں کے لیے آپ اس طرح کے سوال کرتے ہیں، اس وقت ایک یا تو اپنے آپ سے سوال کیا کریں، اپنے نفس سے، کہ پوچھا تھا نا ایک صاحب بنا کہ یا رسول اللہ گناہ کیا ہے اور نیکی کیا ہے؟ آپ نے کہا تھا اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے پوچھ لیں، اگر تیرا دل گواہی دے دے یہ ٹھیک ہے، ساری دنیا بھی غلط ہے نا تو اسے کر لینا، اور اگر تیرا دل کہہ دے یہ غلط ہے، ساری دنیا سے صحیح کہ تو نے نہیں کرنا۔ سب سے بڑا مفتی دل ہے، لیکن پہلی آواز دبا دبا کے نہیں، اچھا یہ واقعی گناہ تو ہے، اچھا چلو فلاں کر ہے، چلو کوئی بات نہیں، وہ بھی تو ہے کار ہی رہنا، جیسے وہ ہوگا ویسا میرا بھی ہو جائے گا، اس طرح کی بات کر کے ہم ٹال دیتے ہیں۔ اگر آپ ایسی جگہ پہ جاتی ہیں نا، بالکل اس نیت سے جائیں کہ آپ انہیں بتائیں کہ میں آپ کی دعوت پہ آ تو گئی ہوں، ضروری نہیں ہے کہ پوری محفل کو آپ جا کے تتر بتر کریں، آپ اسے الگ سے بتا دیتے ہیں کہ میں آپ کے کہنے پہ آ گئی ہوں، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں یہ گناہ ہے، یہ دین میں اس کا ثبوت نہیں ہے۔ اتنا اپنا فرض ادا کر کے اگر آپ کچھ دیر وہاں بیٹھ کے پھر بہانے سے اٹھ کے آ جائیں کہ مجھے ضروری کام ہے، کچھ بھی کہہ دیں، آپ نے بات پہنچا دی، اس نیت سے جائیں کہ میں نے بات پہنچانی ہے، پھر آپ کو گناہ نہیں ہوگا۔ لیکن آپ صرف اس نیت سے جائیں گی فلاں ناراض نہ ہو جائے، پھر وہ آپ اس میں شامل ہو جائیں گے۔ سمجھ آئیے نا بات کی کہ آپ جائیں انہیں بتا دیں، یا پہلے اگر ہم معذرت کریں انہیں بتا دیں کہ نا آپ کو پتہ ہے نا کہ جب دین میں ثبوت نہیں ہے تو مجھے اپنا مجبور کریں، میں نہیں آ سکتی، بات ختم، پھر وہ نہیں ناراض ہوں گی۔ اگر آپ ویسے کیا ڈکلائن کر دیں آنسر نہیں یہ کروں گا۔ اللہ دینا یا جلونا مال اعلان آخر، جو اللہ کے ساتھ دوسرا معبود بناتے ہیں، فسوفہ یعلمون ان قریب وہ جان لیں گے، یعنی جو معبود ٹھہراتے ہیں نا اگر آپ انہیں سمجھائیں گے تو انہیں پتہ چل جائے گا۔ واللہ کا دنعالم اور ہم جانتے ہیں انّا کا یذیب کو صدر کا یہ کہ تنگ ہوتا ہے آپ کا سینہ بما یقولون اس سے جو وہ کہہ رہے ہیں، یعنی ہمیں پتہ ہے جیسے عام لوگوں کو بھی دیکھ رہے ہیں نا کہ جب لوگ بڑی باتیں بناتے ہیں، رشتہ دار انہیں بولنا چھوڑ دیا کئی باتیں بناتے ہیں تو آپ کی سینہ تنگ تو ہوتا ہے نا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے، ان کو ہمیں تو کچھ باتیں نہیں کہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہی گئی، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم جانتے ہیں کہ اس لیے تکلیفیں اٹھانی پڑیں گی، کیوں کہا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، آپس میں حق کی وصیت کرتے ہیں پھر صبر بھی کرتے ہیں، باتیں انہیں سننی پڑیں گی لیکن ان باتوں کو برداشت کر لیں، صرف اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی انشاءاللہ۔ فسبح بحمد ربک، اپنے رب کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو، وقم من الساجدین، اور سجدہ کرنے والوں کے ساتھ ہو جاؤ، واعبد ربک، عبادت کر اپنے رب کی، حتی یاتیک الیقین، یہاں تک کہ تجھے یقین آ جائے، یعنی اس حد تک اللہ سے دعا مانگتا ہے کہ تجھے یقین آ جائے کہ تیری دعا قبول ہوگی۔ دوسرا یہ کہ موت تک اللہ کی عبادت کرتا ہے، یاتیک الیقین کا مطلب کہ موت آ جائے اس وقت تک اللہ کی عبادت کرتے رہو، توحید پر قائم رہو۔ اب سورۃ نحل شروع ہو رہی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امر اللہ، آ گیا حکم اللہ کا، فلا تستعجلوہ، تم جلدی نہ مچاؤ، سبحانہ وہ پاک ہے، وتعالی مشرکون، بلند ہے اس سے جو وہ شرک چاہتے ہیں، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ اللہ کا حکم آ کے رہنا ہے، اللہ نے کہہ دیا کہ قیامت آنے والی ہے، آپ ان کے کہنے پہ جلدی نہ مچا دینا۔ جیسے پہلے نبیوں کو جب انہوں نے کہا کہ عذاب لیا تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے اب 3 دن انتظار کرو یا چند دن انتظار کرو عذاب آ کے رہ جائے گا، آپ کو کہا جا رہا ہے اب جلدی نہ مچانا، اللہ کا حکم آ گیا ہے۔ ينزل الملائکۃ بالروح بامرہ، وہ اتارتا ہے فرشتوں کو اپنے پوشیدہ حکم کے ساتھ، علی من یشاء، جس پر چاہتا ہے، من عبادہ، اپنے بندوں میں سے، یعنی ان کے اس مطالبے کا جواب دیا جا رہا ہے کہ اگر تو سچا ہے تو ہم پر فرشتے کیوں نہیں آ جاتے؟ تو کہا فرشتے تو کسی اسپیشل حکم کے ساتھ آتے ہیں، من عبادہ ہی، اپنے بندوں میں سے، جس پر چاہتا ہے وہ اسے پیغام بھیجتا ہے، اور نانذرو کہ تم ڈراؤ، انہ لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، انا فتقون، مجھے سے ڈرو، خلق السماوات والارض، پیدا کیا آسمان اور زمین کو بھی الگ کی حق کے ساتھ، تعالی عما یشرکون، بلند ہے اسے جو وہ شرک چاہتے ہیں، خلق الانسان من نطفۃ، پیدا کیا انسان کو ایک بوند سے، فاذا وقت مبین، اس وقت وہ جگرالو ہو گیا، واضح، والانعام خلقہا، اور مویشیوں کو اس نے پیدا کیا، لکم فیہا دفء، تمہارے لیے اس میں سردی کا سامان ہے، اور منافع اور نفع کی چیزیں، منہا تاکلون، اس میں سے تم کھاتے بھی ہو، یعنی سردی کا سامان ہے کہ بیروں کی اونٹ سے، بکری کے بالوں سے، اس طرح تم پشم سے لباس بھی بناتے ہو، اس پہ سواری بھی کرتے ہو، بعض کا دودھ پیتے ہو، بعض کا گوشت کھاتے ہو، یہ ساری اللہ کی بڑی بڑی نشانیاں ہیں کہ مختلف قسم کے مویشی پیدا کیے تو تمہارے مختلف کام میں آتے ہیں، یعنی یہ اتنی بڑی اللہ کی نشانیاں ہیں تمہارے لیے کہ تم یہ دیکھو کہ اللہ نے مجھے پیدا کر کے میری ساری چیز کا انتظام کر دیا، جسم کا بھی، روح کا بھی،
اور وہ الگ بات ہے کہ میں اس سے فائدہ اٹھاؤں یا نہ اٹھاؤں، یہ تو میری اپنی مرضی ہے نا، کہ جیسے سورج نکل آیا، سورج دھوپ بھی دے رہا ہے، روشنی بھی دے رہا ہے، اگر میں آنکھیں بند کے کہہ دوں کہ سورج نہیں نکلا تو کیا سورج نہیں نکلا؟ سورج تو نکلا ہی ہے۔ اب اگر آپ نے آنکھیں بند کر لی ہیں تو وہ آپ کی اپنی مرضی ہے کہ اس سے آپ نے فائدہ نہیں اٹھایا۔ وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ، تمہارے لیے اس میں بہت خوبصورتی ہے جب تم شام کو اسے چرانے جاتے ہو، فَإِنَّ تَعْصَرُونَ، اور پھر واپس آتے ہو، وَتَحْمِلُ، یعنی صبح جب جانوروں کو چرانے، بس اوقات کتنا اچھا گاؤں میں کبھی دیکھیں، یہاں بھی اگر تھوڑا سا باہر نکل جائیں شہر سے تو سب جانوروں کو لے کے جا رہے تھے، اتنا پیارا سین لگتا ہے کہ ایسے قطار میں جا رہے ہیں، پھر وہ جب واپس بھی آتے ہیں چرانے کے بعد تو بڑے سکون سے واپس آتے ہیں کہ ہم اپنا کام کر کے واپس آئے ہیں۔ تو اس میں تمہارے لیے ایک تو خوبصورتی بھی ہے، وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَىٰ بَلَدٍ، تمہارے بوجھ بھی اٹھا کے لے کے جاتے ہیں شہروں کی طرف، لم تکون بالغی، نہیں تم اسے پہنچا سکتے تھے، اللہ بشق الانفس، مگر اپنی جانوں کو مشقت میں ڈال کر، یعنی اگر مویشی نہ ہوتی تو کندھوں پہ اٹھا کے یا بوجھ اٹھا کے جاتے نا لے کے۔ ان ربکم لرؤوف رحیم، بے شک تمہارا رب البتہ شفقت کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ وہ کہتا ہے نا اللہ تعالیٰ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ کسی انسان کو اس کی طاقت سے بڑھ کے تکلیف نہیں دیتا۔ ہم جب سوچتے ہیں نا بس اوقات کی پریشانی آتی ہے تو سوچتے ہیں کہ اچھا اللہ تعالیٰ میں کب برداشت کر سکتی ہوں، اللہ تعالیٰ، اللہ کو پتہ ہے کہ یہ برداشت کر سکتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ تو یا اگر بالفرض انسان کو یہ محسوس ہوتا ہے نا کہ میری طاقت سے بڑھ کے تکلیف ہے، اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کو اس کے ساتھ زیادہ پیار ہے، اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ، حدیث کا مفہوم ہے کہ جس بندے کے ساتھ اللہ کو زیادہ پیار ہوتا ہے اسے زیادہ آزمائشیں دے کے نکھارتا ہے۔ اب چونکہ تمام انسانوں میں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ کا بہت زیادہ پیار تھا، کیوں؟ کہ انہوں نے اتنی محنت کی اللہ کے دین کے لیے، اس وجہ سے اللہ نے ان کے ساتھ محبت کی، شفقت کی۔ حضرت ابراہیم نے اللہ تعالیٰ کے تمام احکامات پر عمل کیا، اللہ نے انہیں اپنا خلیل بنا لیا۔ تو یہ جب محبت اس وقت پیدا ہوتی ہے جب انسان اپنی محبت کا ثبوت دے۔ تو ہم یہ دیکھنا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ جب کہہ رہے ہیں کہ تم اللہ کے ساتھ جڑ جاؤ تو سوچیں، یعنی موت آنے تک اللہ کے ساتھ جڑے رہو، دیکھو وہاں پہ۔ اور ہم کیا ہے، ہم ہلکی سی بات کے لیے اللہ کے حکم توڑ دیتے ہیں۔ تو اللہ کے احکام پر قائم رہنا ہے، کیونکہ انسان کی حقیقت جو ہے اللہ نے ایک نطفے سے پیدا کیا، پھر اس کی تمام ضروریات کا بھی انتظام کیا ہے کہ جب ہم ان کو دیکھتے ہیں نا تو اللہ کی نعمتوں کا شکر بجا لانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تو اتنا رحیم ہے کہ اللہ کو یہ بھی پتہ ہے کہ انہیں سامان اٹھا کے کیسے جائیں گے اگلی جگہ پہ، سمندری جہاز دے دیے، مویشی دے دیے، جس سے تم اتنی مشقت میں جا کے راستہ طے کرتے تھے، تو اللہ نے تمہارے لیے کتنی آسانیاں پیدا کر دی ہیں۔ تو اس سے اللہ کو پہچانو۔ والخیل والبغال، خچر اور گھوڑے، والحمیر اور گدے، لترکبوها، تاکہ تم ان پہ سواری کرو، وزینہ، اور یہ رونق کا سامان بھی ہیں، ویخلق ما لا تعلمون، اور پیدا کرتے ہیں جو تم نہیں جانتے۔ اب تو گاڑیاں آ گئی ہیں نا، پہلے کسی کے گھر میں یہ ٹانگا گھوڑا ہوتا تھا نا تو وہ جی چودھری ہے، چودھری، ٹانگا اور گھوڑا رکھا ہوا اس نے۔ تو یہ ساری چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ جو آتی جائیں گی نا وہ اسی طرح اس کے لیے رونق کا باعث بن جائیں گی۔ تو اللہ نے یہ سارا کچھ پیدا کیا، وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور وہ پیدا کرے گا جو تم نہیں جانتے۔ آگے آگے اور پتہ نہیں کیا ہوگا۔ یہ پچھلے سالوں میں سنا تھا کہ شادی ہوئی ہے تو لڑکا وہیں سے ہیلی کاپٹر لے کے آیا، دلہن کو لے کے چلا گیا، لوگ وہاں بیٹھے دیکھتے رہ گئے۔ تو جیسے جیسے جو ترقی کرتا جاتا ہے نا، اصل میں اللہ تعالیٰ نے اگر مال دیا ساتھ عقل بھی دی ہے۔ اگر مال کا اس طریقے سے استعمال کریں گے کہ لوگوں پہ ایک دھاک بیٹھ جائے میری، اور میں نے یہ کام کیا جو کوئی بھی نہیں کرتا تھا، پھر دولت کا استعمال غلط ہے۔ اب دیکھنا اس طرح کا استعمال کرنا کہ عام عوام سے ہٹ کے استعمال کرنا، اس کا مطلب ہے یہ غرور اور تکبر ہے۔ تو اس لیے غرور اور تکبر جب آ جاتا ہے نا تو ہر نیکی ضائع ہو جاتی ہے۔ شیطان کی ساری عمر کی عبادت ضائع ہو گئی تھی ایک تکبر سے، اور انہوں نے کہا تھا تجھے میں نے سنسار کر دیا۔ سنسار ہوتا ہے پتھر مار کے ہلاک ہی کر دینا، یعنی ظاہری طور پہ اسے بچا لیا گیا لیکن وہ اللہ کی نظر میں وہ راندہ گیا۔ وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ وَمِنْهَا الْجَائِرُ، اللہ کے ذمے سیدھا راستہ ہے اور ان میں سے بعض ٹیڑھے بھی ہیں۔ یعنی اللہ نے نفس کے اندر نفس وما سواہا، نفس کو درست کیا، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، اسی میں پرہیزگاری بھی اور نافرمانی بھی ڈال دی، یعنی سیدھے راستے کی ہدایت بھی دینے کی توفیق دی ہے، اور نہیں تو پھر ٹیڑھے راستے پہ بھی چل سکتا ہے۔ وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ، اللہ تعالیٰ چاہتا تو سب کو ہدایت پہ اکٹھا کر دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے خیر اور شر پیدا کر کے انسان کو عقل دے دیا کہ جو سا راستہ اختیار کرنا چاہتا ہے وہ کر لے۔ وَالَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ، وہی ذات ہے جس نے اتارا آسمان سے پانی، لکم تمہارے لیے، مینو شراب، اس میں سے پینے کا سامان بھی ہے، مینو شجر، اسی سے درخت بنائے، فی ہی تسیمون، جس میں تم اپنے جانور چراتے ہو۔
اب یہ ذہن میں آگے اللہ تعالیٰ بتا کے نا کہ بعض راستے سیدھے ہیں بعض ٹیڑھے ہیں، آگے پھر نشانیاں شروع کر دیں، کیونکہ یہ بتانا مقصد ہے اللہ تعالیٰ کا کہ یہ میرا سیدھا راستہ ہے۔ میں تمہیں بار بار بتا رہا ہوں کہ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، جو اپنے اختیار کردہ راستے نا ان کے پیچھے نہ چلنا، وہ پھر کیا ہوگا، فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ، وہ تمہیں میرے راستے سے جدا کر دے گا۔ یعنی میں ان کی بات بھی مان لوں، ان کی بھی مان لوں، ان کی بھی مان لوں، اللہ کی چھوڑ دوں تو پھر کیا ہوگا، اللہ سے میں الگ ہو جاؤں گی، لوگوں کے پیچھے لگ جاؤں گی۔ تو کوشش کرنا ہے ایک ہی اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر ہم چلیں، تاکہ اسی پہ قائم رہیں اور ہم سے کہ غلطی نہ ہونے پائے۔ ہاں اگر غلطی ہو جاتی ہے، انسان کمزور ہے، تو فوراً توبہ کر کے اپنے اصل راستے پہ چڑھ جائے، اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ یُنبِتُ لَکُم بِالزَّرْعِ، اگاتا ہے اس کے ساتھ تمہارے لیے کھیتی، و زیتون اور زیتون، والنخیل اور کھجور، والعناب اور انگور، من کل الثمرات اور ہر طرح کا پھل، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس میں البتہ نشانی اس قوم کے لیے جو غور و فکر کرتی ہے۔ وسخر لکم اللیل والنہار، مطیع کیا تمہارے لیے رات اور دن کو، والشمس والقمر، سورج اور چاند، والنجوم اور ستارے، مسخرات بامرہ، اس کے حکم کے مطیع ہیں۔ یعنی ساری دنیا کی چیزیں، دنیا کی تمام مخلوق سوائے انسان کے اللہ کے حکم کے مطیع ہیں۔ اور کس کے مطیع ہیں؟ انسان کے۔ اور انسان کو کیا کہا کہ میرے مطیع ہو جائے، یعنی کل کائنات انسان کے مطیع کر کے انسان سے ایک ہی مطالبہ کیا کہ تم میرے مطیع ہو جاؤ، یہ ساری چیزیں تمہاری خدمت میں لگی ہوئی ہیں، نافرمانی کریں یا فرما برداری کریں، چیزیں ہماری خدمت کر رہی ہیں۔ اب جس نے اس خدمت کے لیے لگایا ہے، جب ہم اس کی خدمت میں لگ جائیں گے تو پھر ان چیزوں سے مجھے فائدہ ہوگا، میں اس سے آخرت بنا لوں گی۔ اور اگر میں اس کی طرف توجہ نہیں دوں گی جس نے اس میں فائدے رکھے ہیں اور اس میں مگن ہو جاؤں گی، تو پھر اپنا میں خسرہ دنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت دونوں میں نقصان اٹھاؤں گی۔ دنیا کا کیسے کہ دنیا کی چیزوں سے میں فائدہ اٹھا رہی ہوں، تو دنیا کا نقصان کیسے ہو گیا؟ اس لیے کہ دنیا عارضی تھی، میں نے یہاں چھوڑ کے چلی گئی، تو دنیا نے مجھے دھوکہ دے دیا، دنیا نقصان میں رہ گئی، اور آخرت میں مجھے اس کا کوئی صلہ ہی نہیں ملا۔ تو دنیا اور آخرت دونوں میں خسارہ ہوتا ہے اگر ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، بے شک اس میں نشانیاں اس قوم کے لیے جو عقل رکھتی ہے۔ فما ذرا لکم فی الارض، جو پیدا کیا تمہارے لیے زمین میں ہے، مختلف الوان، مختلف ہے اس کے رنگ، ان فی ذلک لآیات لقوم یذکرون، بے شک اس میں البتہ نشانیاں اس قوم کے لیے جو نصیحت حاصل کرتی ہے۔ وہو الذی سخر البحر، وہی ذات ہے جس نے مطیع کیا سمندر کو، لتاکلوا منہ لحما طریا، تاکہ تم اس میں سے تازہ گوشت کھاؤ۔ کون سا گوشت؟ مچھلی۔ بس تستخرج منہ حلیۃ، اور تم نکال لو اسے زیورات، تلبسون جس کو تم پہنتے ہو، وتری الفلک مواخر فیہ، تو دیکھتا ہے کشتی پھار کر چلتی ہے اس میں۔ اب دیکھیں نا، کشتی کو چھوڑ دیا، چپو چلانے شروع کر دیے، کشتی کو بھی کہنے کو بے جان چیز ہے، اس کو اللہ نے سکھایا کہ کس طرح پانی کو پھاڑ کے تم اسے نکل کے چلے جاؤ، ورنہ کیا تھا کشتی ڈوب جاتی۔ بہت چپو چلانے سے کیا کر رہا ہے ملا، وہ اللہ کے حکم سے چپو کام کرتا ہے، ہر چیز اللہ، میں نے بتایا تھا نا، گاڑی ایک ڈرائیور چلا رہا ہے، آپ کہتے ہیں میرا ڈرائیور بڑا ایکسپرٹ ہے، اتنے سالوں سے ماشاءاللہ بڑی اچھی گاڑی چلاتا ہے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کسی وقت اس سے گاڑی فٹ پاتھ پہ چڑھ جاتی ہے، اس کی ڈرائیونگ کہاں گئی، یا خدا نہ خواستہ اچانک ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، ویسے ہی ہو جاتا ہے، تو پھر کہاں گیا؟ ڈرائیور تو بڑا ماہر تھا۔ اصل میں ہمیں یہ نہیں پتہ کہ سبحان اللہ ذی سخرنا ھذا، کہ اللہ ہے جس نے ہمارے مطیع کیا، ما کننا لہ مقرنین، ہم اسے مطیع کرنے والے نہیں تھے اپنے آپ میں، اللہ نے میرے اور آپ کے لیے مطیع کیا ہے۔ مجھے اللہ تعالیٰ نے اپنے نفس کو دیکھے نا، میرا نفس اللہ کے حکم کے تابع ہے، میں چل رہی، چلتے چلتے ایک دم سنا یہ ٹانگ چلنا ہی بند ہو گئی، کیوں ہو گئی؟ حضرت علی سے پوچھا تھا کہ انسان کا اپنے کتنا اختیار ہے، کہا تم ایک پاؤں اٹھاؤ، اس نے اٹھا لے، کہا دوسرا اٹھاؤ، کہا اس کی قدرت ہی نہیں ہے، یہ ہے انسان۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہر حکم، میں سانس بھی لے رہی ہوں تو اللہ کے حکم سے لے رہی ہوں، اللہ نہیں چاہے گا ابھی سانس بند، بات پتہ، تو یہ ہر چیز اللہ کے حکم کے تابع ہے، اس لیے انسان کو چاہیے کہ اللہ کے تابع ہو جائے۔ وما ذرا لکم فی الارض مختلف الوان، اس نے پیدا کیا تمہاری جو زمین میں ہے، مختلف ہیں اس کے رنگ، ان فی ذلک لآیات لقوم یذکرون، بے شک اس میں نشانی ہے اس قوم کے جو نصیحت حاصل کرتی ہے، یعنی مختلف اس کے رنگ ہے، مراد کیا ہے؟ مختلف چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے کائنات کو سجا دیا ہے۔ وہو الذی سخر البحر، وہی ذات ہے جس نے مطیع کیا سمندر کا، تاکہ تم، اچھے ہو گیا تھا، تاکہ تم اس سے زیورات نکالو جس کو تم پہنتے ہو، تو کشتی کو دیکھتا ہے پھار کر چلتی ہے، لتبتغوا من فضلہ، تاکہ تم تلاش کرو اس کا فضل،
लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र अदा करो। वालका फिल अर्ज़ि रवासी, और उसने डाले ज़मीन में मजबूत पहाड़, अन तमीदाकुम, कहीं तुम्हें ले ना झुके, कहीं तुम्हें वो ज़मीन लेकर ना झुक जाए, यानी मेखें गाड़ दिया पहाड़ों को वरना ज़मीन बैठ जाती। वनहार, और नहरें, व सुबुलन, और रास्ते, लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हदायत पर। ये अल्लाह ताला ने हमारे समझाने के लिए कहा है कि ज़मीन में मेखें गाड़ दी, वरना आसमान किस पे खड़ा है? ज़मीन तो कह दिया पहाड़ों पे खड़ी है, अल्लाह के हुक्म से खड़ी है बस। तो वो बताने के लिए कि अल्लाह ने इस तरह तुम्हारी हिफाजत का सामान किया है। वालामातिन, और निशानियाँ हैं, बिन नजमी हम यहतदून, सितारों से वो राह पाते हैं। अफमन यखलुक कमन ला यखलुक, क्या पस जो पैदा करता है उसकी मानींद हो सकता है जो पैदा नहीं करता है? अफला तज़क्करून, तुम्हें नसीहत क्यों नहीं आती? व इन तादु नेमत अल्लाह, अगर तुम अल्लाह की नेमतों का शुमार करना चाहो, ला तुहसूहा, तुम उसे शुमार नहीं कर सकते। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की किन किन नेमतों को जुटलाओगे? इन्नल्लाह लगफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला, रहम करने वाला है। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं ना कि एक सांस पे 2 शुक्र वाजिब होते हैं, गंदी हवा बाहर आने का, ताज़ा हवा अंदर जाने का। नहीं तो इंसान का तो दम घुट के रह जाए, कभी हवा थोड़ी देर बंद हो जाए, दरवाजे बंद कहते हैं जल्द से दरवाजे खोलो, दम घुट रहा है, क्योंकि गंदी हवा बाहर नहीं जा रही, तो फ़ौरन ताज़ा हवा में निकलो, तबीयत बेहतर हो जाती है। वल्लाहु यअलमु मा तुसिर्रून व मा तुअलिनून, अल्लाह ताला जानता है जो तुम चाहते हो, जो तुम ज़ाहिर करते हो। वल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि, वो लोग जिनको वो पुकारते हैं सिवाय अल्लाह ताला के, ला यखलुकूना शैयन, वो कुछ भी पैदा नहीं कर सकते, वम युखलकून, और पैदा किए जाते हैं। अमवातुन गैर अहया, मुर्दा हैं वो ज़िंदा नहीं हैं, यानी अल्लाह से उनका ताल्लुक़ कट गया है, इसलिए कहा कि मुर्दा हैं। ज़ाहिरी तौर पे बेशक ज़िंदा हैं, लेकिन दिल उनका मुर्दा है। पीछे आपने पढ़ा कि क्या वो शख्स जिसको अल्लाह ताला ने इसके दिल में नूर भर दिया वो उससे लोगों में चलता है, और दूसरा वो जो अंधेरों में है, क्या दोनों बराबर हो सकते हैं? यानी जिसने हिदायत का नूर पाया ही नहीं हो, जिसको हिदायत मिली है, वो दोनों बराबर नहीं हो सकते। वमा यशरून अय्यान युबासून, उन्हें तो ये भी शोर नहीं है कि दोबारा कब उठाए जाएंगे। इलाहुकुम इलाहु वाहिद, तुम्हारा मबूद एक है। फल्लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरति, वो लोग जो आखिरत पर ईमान नहीं लाते। कुलूब मुनकिरात, उनके दिल इनकार करने वाले। मुस्तकबिरून, वो तकब्बुर करते हैं, यानी जिनका आखिरत पर यकीन नहीं ना, वो तकब्बुर में मुब्तला होते हैं। जिनका आखिरत पर यकीन आ जाए वो आजिज़ हो जाते हैं। इससे ये पता चला कि आजिज़ी पैदा करने के लिए दोबारा उठने पर यकीन होना बहुत ज़रूरी है कि मैंने अल्लाह के सामने अपनी ज़िंदगी का हिसाब देना है, एक कलमे का। फिर तो इंसान के अंदर ये शूर आ जाएगा कि मैं अपने आप को अल्लाह, आजिज़ होने का मतलब क्या है कि अल्लाह का फरमाबरदार, बंदों के आगे आजिज़ होने वाली बात नहीं है, अल्लाह के आगे आजिज़ हो जाना। क्योंकि उसने अल्लाह के आगे तकब्बुर किया था इब्लीस ने, जब अल्लाह ने उसे धत्कार दिया। अल्लाह ताला को तकब्बुर, जिसके दिल में हदीस है कि जिसके दिल में ज़रा बराबर भी तकब्बुर होगा वह जन्नत में दाखिल नहीं होगा। तो इस तकब्बुर को अपने दिल से निकाल दें। तकब्बुर भी रिया की तरह ही आता है। रिया आ जाता है ना दिल में, रिया आता है तो तकब्बुर पैदा होता है, यानी दिखावे के लिए जब हम कोई काम करते हैं तो वो तकब्बुर, अपनी बड़ाई को ज़ाहिर करने के लिए। तो हदीस है कि किबरियाई मेरी चादर है और अज़ब मेरा आज़ार बंद है। हदीस कुदसी है, जिसने इन दोनों में से एक भी मुझसे छीना ना, उसको मैं आग में फेंक दूंगा। अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दे। इन्ना ये ला युहिब्बुल मुतकब्बिरीन, अल्लाह ताला तकब्बुर करने वालों को पसंद, मुस्तकबिरीन, तकब्बुर करने वालों को अल्लाह ताला पसंद नहीं करता है। वइज़ा क़ीला लहुम, जब उन्हें कहा जाता है माज़ा अनज़ला रब्बुकुम, तुम्हारे रब ने क्या नाज़िल किया? कालू, तो कहते हैं असातिरुल अव्वलीन, पहलू की कहानी, यानी आराम से तकब्बुर करता मुँह मोड़ के चाहता रहता है, मुझे नहीं पता क्या नाज़िल किया, ये हम पहले से सुनते हैं, ये पहलू की कहानी है। लियहमिलू औज़ारहम, ताकि वो अपने बोझ उठाएँ, कामिलतन, पूरे के पूरे, यौमल क़ियामत, क़ियामत दिन, व मिन औज़ारिल्लज़ीना युज़िल्लूनहुम, उन लोगों के बोझ भी जो उन्हें गुमराह करते हैं बगैर इल्म के। अला सा मा यज़िरून, सुनो जी बुरा है जो वो बोझ उठाएंगे। कद मकरल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, मकर किया उन लोगों ने जो उनसे पहले थे। फ़अतल्लाहु बुनियानहुम मिनल क़वाइद, अल्लाह ताला उनकी इमारतों पे बुनियादों से आ गया। फ़हर्र अलैहिमुस सक़्फ़ु मिन फ़ौक़िहिम, और उन पर छत गिरा दी उनके ऊपर से। यानी जितनी वो तदबीरें कर रहे थे ना, सारी तदबीरें उन्हीं पे उल्टी पड़ी, और अल्लाह ने ऐसा अज़ाब दिया कि बस्तियों को उल्टा के मार दिया। वह तामुल अज़ाब, उनके पास अज़ाब आया मिन हैसु ला यशरून, जहाँ से वो सोच भी नहीं सकते थे। सुम्मा यौमल क़ियामत, फिर क़ियामत के युख़ज़ीहिम, उन्हें रुसवा करेगा। व यक़ूल, वह कहेगा ऐना शुरकाई अल्लज़ीना कुन्तुम तुशाक़ून फ़ीहिम, कहाँ है मेरे वो शरीक जिनके बारे में तुम झगड़ा करते थे? काल अल्लज़ीना उतुल इल्मा, तो कहेंगे वो लोग जिन्हें इल्म दिया गया था, इन्नल ख़िज़्यल यौमा, आए तो रुसवाई ही है, वसू, और बुराई है, अलल काफ़िरीन, काफ़िरों पर। अल्लज़ीना ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अनफ़ुसिहिम,
جس دن وفات دیں گے ان کو فرشتے سال میں کہ وہ اپنی جان پر ظلم کرنے والے ہیں فال کو سلمہ پس صلح ڈالیں گے، یعنی اللہ کے سامنے صلح ڈالیں گے کہ اللہ تعالیٰ جی ہم تو کوئی برے کام نہیں کرتے تھے، ہمیں معاف کر دیں، تو وہ ڈالیں گے صلح ما کننا نعمل من سوء، ہم برے عمل نہیں کرتے تھے، بلکہ ان اللہ علیم بما کنتم تعملون، اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو تم کرتے تھے، یعنی یہاں تم چرب زبانی سے کام نہیں لے سکتے، کیوں؟ الیوم نختم علی افواہہم، آج ان کی منہ پر مہر لگا دیں گے، تو کلمنا ایدیہم ارجلہم، ان کے ہاتھ اور پاؤں باتیں کریں گے، ایک جگہ ہے ان کی کھالیں بولیں گی تو وہ کہیں گے اپنی کھالوں سے لما شئتم علینا، تم ہمارے خلاف کیوں گواہی دے رہے ہو، یعنی یہ میرا ہاتھ، میرا پاؤں، میری آنکھ، میرا کان، آج تمہیں کیا ہو گیا میرے خلاف بولنے جا رہے ہو؟ دنیا میں تو تم جرت نہیں کرتے تھے، دنیا میں جو میں سننا چاہتا تھا سننے دیتے تھے، جو میں دیکھنا چاہتا تھا دیکھتے تھے، جہاں میں جانا چاہتا تھا مجھے لے جاتے تھے، اب تمہیں کیا ہو گیا کہ میرے خلاف بولنے جا رہے ہو؟ تو وہ کہیں گے انطقنا اللہ الذی انطق کل شیء، دنیا میں تجھے بولنے کی طاقت دی تھی نا، یہ بول رہی تھی، آج یہ بند ہو گئی ہے، یہ تم ہمیں اجازت دی کہ ہم بولیں گے کہ ہمارے ساتھ تم کیا کیا زیادتی کرتے رہے ہو۔ فادخلوا ابواب جہنم خالدین، پھر داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازے میں ہمیشہ رہنے کے لیے۔ یہ میں آپ کو پھر بتا دوں، ابھی یہ جو بات ہو رہی ہے نا کہ تمام کھالے ایک ایک حصہ جسم کا گواہی دے گا، یہ سمجھ لیں کہ اپنا نفس بھی اس دن کام نہیں آئے گا، اپنا نفس ہی میرے خلاف گواہی دے دے گا، پھر میں کہاں کی رہ جاؤں گی؟ وہ تو دے دے، وہ تو دے دے، وہ دے دے، وہ دے دے، اللہ تعالیٰ یہ جھوٹ بولے، جھوٹ بولے، میرا نفس کیا جھوٹ بولے گا؟ جو میں نے جس طرح اس کو چلایا ہے، نچوڑ سارا یہی ہے اصل میں، پورا جتنا بھی آپ پڑھ لیں، پہلی قوموں کے حالات دیکھ لیں، موجودہ دیکھ لیں، آنے والے حالات دیکھ لیں، اصل میں اللہ نے میرے سے میرا حساب لینا ہے، اور جب میں اپنے اعضاء کا استعمال کرتی ہوں تو کس کے لیے؟ حقوق العباد آ جاتے ہیں نا اس میں، یعنی میرا اپنا نفس اور میرے ارد گرد جتنے لوگ پھیلے ان سب کا حساب میرے سے لیا جائے گا کہ میں نے کیا کیا ہے، مجھ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا اس نے کیا کیا، اس نے کیا کیا، مجھے پوچھا جائے گا تم نے کیا کیا۔ تو جب ہر ایک کو اپنی فکر پڑ جائے گی، فکر اسے پڑے گی جس کا آخرت پر یقین ہوگا۔ جب آخرت پر یقین ہوگا نا پھر ہم اس پہ عمل کریں گے کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ، یعنی پہلے اپنی فکر کرو، اپنی اصلاح کرو، پھر دوسروں کی اصلاح میں لگ جاؤ۔ قیل للذین اتقوا، کہا جائے گا ان لوگوں سے جو ڈرتے تھے، ماذا انزل ربکم، کہ کیا نازل کیا تمہارے رب نے؟ قالوا خیرا، وہ کہتے ہیں بلائی ہی نازل کی ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں کافر کہ یہ پہلوں کی کہانی ہے، ان سے پوچھا جائے کہتے ہیں ہر حکم میں اللہ کی بلائی ہے، ہماری بلائی چاہتے ہیں، اللہ نے وہ نازل کی ہے۔ للذین احسنوا فی ھذہ الدنیا حسنہ، ان لوگوں کے لیے جو یہاں نیکیاں کرتے ہیں، دنیا بھی آخرت میں، اس دنیا میں نیکی کرتے ہیں، ان کے لیے بلائی ہی بلائی ہے۔ ولدار الآخرۃ خیر، اور آخرت کا گھر تو بہت بہتر ہے، یعنی یہاں بھی نیکی کرنے والوں کو اچھا صلہ ملے گا، اور آخرت تو بہت ہی بہتر ہے، ولنعم دار المتقین، بہت اچھا گھر ہے پرہیزگاروں کا۔ جنات عدن، باغات ہمیشگی، یدخلونہا، وہ اس میں داخل ہوں گے، تجری من تحتہا الانہار، چلتی ہوں گی اس کے نیچے سے نہریں، لہم فیہا ما یشاؤون، ان کے لیے ہوگا جو وہ چاہیں گے، وکذالک نجزی المتقین، یجزی اللہ، اس طرح اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو بدلہ دیتے ہیں۔ الذین تتوفاہم الملائکۃ طیبین، جب فرشتے وفات دیں گے پاکیزہ حالت میں، یعنی نیک روح کو، یقولون، وہ کہیں گے سلام علیکم، سلامتی ہو تم پر، ادخلوا الجنت، جنت میں داخل ہو، یعنی جب روح قبض کرنے آ رہے ہیں ملک الموت، تب وہ کہہ رہے ہیں کہ داخل ہو جاؤ جنت میں، بما کنتم تعملون، اس وجہ سے جو تم کرتے تھے، یعنی مرنے والے کو جو ہی روح نکلتی ہے اسے پتہ چل جاتا ہے میرا انجام کیا ہونے والا ہے۔ حل ینظرون، نہیں وہ انتظار کرے، الا ان تاتیہم الملائکۃ، کہ آ جائے ان کے پاس فرشتے، یعنی موت کا انتظار کرنے کے فرشتے آ کے ان کی روح نکال لیں، وہ یاتی امر ربی، کہ آپ کے رب کا حکم آ جائے، یعنی یا عذاب کی صورت میں آ جائے یا ملک الموت آ جائے۔ کذالک فعل الذین من قبلہم، اسی طرح کیے ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے، وما ظلمہم اللہ، اللہ نے ان پہ ظلم نہیں کیا، ولکن کانوا انفسہم یظلمون، لیکن وہ اپنی جان پر خود ظلم کرتے تھے۔ وَأَصَابَهُمْ سَیِّئَاتُ مَا عَمِلُوا، پہنچیں گے ان کو برائیاں اس وجہ سے جو انہوں نے عمل کیے، وَحَاقَ بِهِم مَا كَانُوا يَسْتَهْزِئُونَ، گھیر لے گا ان کو جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے، یعنی یہاں مذاق اڑاتے تھے کوئی نہیں قیامت آنی دیکھی جائے گی، ایسے لارا لگایا ہوا ہے، بس یہیں پہ ہم فائدہ اٹھا لو، ایک ہی بار زندگی ملی ہے، جتنا فائدہ اٹھانے اٹھا لو۔ تو جو قیامت کا مذاق اڑاتے تھے نا، جب عذاب آئے گا پھر انہیں سمجھ آ جائے گی کہ کیا ہو گیا۔ وقال الذین اشرکوا، اگر کہا ان لوگوں نے جنہیں شریک ٹھہرایا، لو شاء اللہ، اگر اللہ تعالیٰ چاہتا ما عبدنا، تو ہم کسی کی عبادت نہ کرتے، من دونی، اس کے سوا، من شیء، کسی بھی، نحن ہم، ولا آباؤنا، نہ ہمارے والدہ۔ یہ شیطانی رویہ نا، شیطان نے یہی کہا تھا اللہ تعالیٰ کو، تو نے مجھے رسوا کیا تھا۔ یہاں بھی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ چاہتا تو ہم شرک نہ کرتے، نہ ہم کرتے نہ ہمارے باعداد کرتے، ولا حرمنا من دونی من شیء، نہیں ہم نے حرام کی اس کے علاوہ کوئی چیز۔ دیکھیں یہ پکی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے۔
لیکن کس کو دے گا؟ جو چاہے گا اسے دے گا نا، جو چاہے گا نہیں اس کو اللہ تعالیٰ کیسے ہدایت دے گا؟ تو پھر اللہ پہ الزام دینا، یہ نہیں سوچتے کہ ہم نے تو خود اللہ سے مانگی نہیں ہدایت، تو اللہ تعالیٰ زبردستی تو ہدایت نہیں دے گا نا۔ تو اگر ہم مانگیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے گا، لیکن یہ ابلیس کی طرح اللہ پہ الزام دیتے ہیں کہ اللہ نے چاہا تو ہم نے شریک ٹھہرایا۔ اب جس نے نہیں شریک ٹھہرایا تو اللہ نے چاہا شریک نہیں ٹھہرایا، نہیں، جس نے ہدایت چاہی اہدنا الصراط المستقیم مانگ کے پھر اس کو سوچتا رہا کہ میں نے اللہ سے کچھ مانگا ہوا ہے، جب اللہ تعالیٰ دے تو اسے پکڑ لے، پھر لاپرواہی نہ کرے کہ نہیں جی مجھے نہیں چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ وَلَا حَرَّمْنَا مِن دُونِ شَيْءٍ، ہم کسی چیز کو حرام بھی نہ کرتے۔ کذالک فعل الذین من قبل، اسی طرح کی ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے، یعنی شیطان کے نقشے قدم پہ چلتے چلے آئے ہیں۔ فعل الرسول الا البلاغ المبین، رسول کے ذمہ تو صرف پہنچا دینا ہے، یعنی رسولوں کو کوئی فرق نہیں پڑے گا تم شریک ٹھہراؤ نہ ٹھہراؤ، ان کی بات مانو یا نہ مانو، جس طرح اللہ کی ذات کو کوئی فرق نہیں پڑنا، رسولوں کو بھی کوئی فرق نہیں پڑنا، رسولوں نے اپنا پیغام پہنچا دیا۔ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا، ہم نے بھیجا ہر امت میں ایک رسول، ان اعبدوا اللہ، کی عبادت کرو اللہ تعالیٰ کی، واجتنبوا الطاغوت، شیطان سے بچو۔ یہ جو ہے نا اللہ کی عبادت کرو شیطان سے بچو، اس میں بڑی گہرائی ہے۔ جب اللہ کی عبادت کریں گے تو انشاءاللہ نیکیاں ہی سرزد ہوں گی، اور جب شیطان کے پیچھے لگ جائیں پھر شیطانی کام ہوں گے، سیدھی سی بات ہے۔ اللہ کی عبادت کرو، شیطان سے بچ جاؤ۔ فَمِن مَن هَدَى اللَّهُ، پس ان میں سے بعض ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی، وَمِن مَن حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ، اور بعض ایسے ہیں جن پر گمراہی ثابت ہو گئی، یعنی جنہوں نے اللہ کی عبادت کی وہ ہدایت پا گئے، جو شیطان کے پیچھے لگ گئے ان پر گمراہی ثابت ہو گئی۔ فَسِیرُوا فِی الْأَرْضِ، پس چلو پھر زمین میں، فَانظُرُوا، غور کرو، کیف کان عاقبۃ المکذبین، کہ کیسا انجام جھٹلانے والوں کا۔ ان تحرص علی ہداہم، اگر تو لالچ کرے ان کی ہدایت کی، فإن اللہ لا یہدی من یضل، اللہ تعالیٰ نہیں ہدایت دیتا اس کو جو گمراہ ہو جائے، وما لہم من ناصرین، ان کے لیے کوئی بھی مددگار نہیں۔ واقسموا باللہ جہد ایمانہم، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی پکی قسمیں کھائیں، لا یبعث اللہ من یموت، اللہ تعالیٰ نہیں اٹھائے گا جو مر جائے، یعنی جن کے آخرت پر یقین ہے تو قسمیں کھا کھا کے کہتے ہیں کہ کبھی ہم نے دوبارہ اٹھا ہی نہیں جانا۔ بلا وعدن علیہ حقا، سوچ لو اللہ کا وعدہ سچا ہے، ولا اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ لیبین لہم الذی یختلفون فی، تاکہ وہ ظاہر کر دیں ان کو جو وہ جس میں اختلاف کرتے تھے، یعنی قیامت کے دن قیامت کیوں قائم ہونی ہے کہ سب ظاہر ہو جائے گا۔ یحدث باخبارہ، زمین جو اپنے حالات بیان کر دے گی، کیوں؟ بین ربک اوحیٰ، کہ زمین اللہ نے اس کی طرف وحی کی ہے، آسمان بھی پھٹ جائے گا اپنے رب کا حکم مان لے گا، سب کھل کے سامنے اگر دروازے ہو جائے گا، زمین بھی سب کچھ اپنا ڈال کے خالی کر دے گی کیونکہ اس کے رب نے حکم دے دیا، تو سارا کچھ کھل کے سامنے آ جائے گا۔ وَإِذَا بُصِّرَ مَا فِي الْقُبُورِ، جب قبریں اکھاڑ دی جائیں گی، وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، جو کچھ سینوں میں سارا کھل کے سامنے آ جائے گا۔ تو اس دن سے ڈرتے رہیں کہ جب اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ اللہ دوبارہ نہیں اٹھائے گا، تو وہ دن ایسا ہے جس میں سب کچھ ظاہر ہو جائے گا۔ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ كَفَرُوا، تاکہ کافر جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے تھے وہ جان لیں، انہم کانوا کاذبین، یہ کہ وہ جھٹلا رہے تھے، یعنی قیامت تو آ گئی ہے۔ انما قولنا لشیء، بے شک ہماری بات کسی چیز کے لیے اذا جب ہم اس کا ارادہ کرتے ہیں، ان نقول له کن فیکون، ہم اسے کہتے ہیں ہو جا، پس وہ ہو جاتا ہے۔ والذین هاجروا فی اللہ من بعد ما ظلموا، وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اللہ کے راستے میں بعد اس کے جب ان پر ظلم کیا گیا، لنبوئنہم فی الدنیا حسنہ، البتہ ہم ضرور ٹھکانہ دیں گے ان کو دنیا میں اچھا، ولاجر الآخرۃ اکبر، البتہ اجر آخرت کا زیادہ بڑا ہے، لو کانوا یعلمون، کاش کہ وہ جانتے۔ الذین صبروا علی ربہم یتوکلون، وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ وما ارسلنا من قبلک الا رجالا، نہیں ہم نے بھیجا آپ سے پہلے مگر آدمی، نوحی الیہم، ہم ان کی طرف وحی کرتے ہیں۔ فاسألوا اہل الذکر، ذکر والوں سے پوچھ لو، یاد رکھنے والوں سے پوچھ لو، ان کنتم لا تعلمون، اگر تم نہیں جانتے۔ بالبینات، واضح دلیلوں کے ساتھ، وزبر، اور صحیفوں کے ساتھ، یعنی پہلے نبی بھی دلیلیں بھی لے کر آئے اور صحیفے بھی۔ وانزلنا الیک الذکر، اور ہم نے آپ کی طرف قرآن بھی نازل کیا، لتبین للناس، تاکہ آپ بیان کر دیں لوگوں کے لیے، ما نزل علیہم، جو ان کی طرف اتارا گیا، ولعلہم یتفکرون، تاکہ وہ غور و فکر کریں۔ افامن الذین مکروا السیئات، کیا نہ ڈر ہو گئے وہ لوگ جنہوں نے برے مکر کیے، ان یخسف اللہ بہم الارض، کہ اللہ تعالیٰ ان کو زمین میں دنسا دے۔ اب یہ عذاب آ رہے ہیں جن کے پیچھے آپ عذاب پڑ چکے ہیں کہ یہ اللہ نے عذاب دیے تھے، تو کیا یہ لوگ یعنی قریش والے یہ نہ ڈر ہو گیا کہ اگر انہوں نے بھی مکر کیے تو اللہ تعالیٰ انہیں زمین میں دنسا دے گا، اور یاتہم العذاب من حیث لا یشعرون، آئے گا ان کے پاس عذاب جہاں سے شعور بھی نہ رکھتے ہوں، یعنی تہ بالا کر دے، یا قارون کو خزانس میں جیسے دنسایا اس طرح دنسا دے، اور یاخذہم فی تقلبہم، یا پکڑ لے ان کو چلتے پھرتے، وما بے معجزین، وہ عاجز نہیں کرنے والے، اور یؤاخذہم علی تخوف،
یا انہیں خوف دلانے کے لیے پکڑ لے۔ فإن ربکم لرؤوف رحیم، بے شک تمہارا رب شفقت کرنے والا رحم کرنے والا ہے۔ اولم یہ کیا نہیں وہ دیکھتے لا ما خلق اللہ، اس کو جو پیدا کیا اللہ تعالیٰ من شیء کچھ بھی، یتفیأ ظلال یمین کے گھٹتے ہیں اس کے سائے دائیں سے، و شمائل اور بائیں سے، سجدا للہ سجدہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو، ہم داخرون اور وہ متی ہیں۔ للہ یسجد ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں جو آسمان و جو زمین میں ہے، من دابہ ہر جاندار، والملائکۃ تو فرشتے بھی، وہم لا یستکبرون، و تکبر نہیں کرتے، یعنی اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت کی ضرورت نہیں ہے، فرشتے بہت زیادہ عبادت کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کو ہماری فرما برداری کی ضرورت ہے بس۔ یخافون ربہم، وہ ڈرتے ہیں اپنے رب سے، من فوقہم، اپنے اوپر سے، یفعلون، وہ کرتے ہیں ما یؤمرون، جو وہ حکم دیے جاتے ہیں۔ وقال اللہ، کہا اللہ تعالیٰ نے، لا تتخذوا الہین اثنین، دو معبود نہ بناؤ، انما هو الہ واحد، وہ ایک ہی معبود ہے، فإیایا فاتقون، مجھے سے پس ڈرو، وَلَهُ مَا فِی السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اسی کے لیے جو آسمانوں جو زمین میں ہے، وَلَهُ الدِّینُ وَاصِبٌ، اسی کے لیے دین ہمیشہ کا، فَغَیرَ اللہِ تَتَّقُونَ، کیا اللہ کے سوا تم کسی اور سے ڈرتے ہو، وَمَا بِکُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللہِ، حالانکہ جو بھی نعمت تمہارے پاس ہے اللہ کی طرف سے ہے۔ ثُمَّ إِذَا مَسَّکُمُ الضُّرُّ، جب چھوتی ہے تم کو تکلیف، علیہ تاجرون، اسی کی طرف گریہ زاری کرتے ہو۔ ثُمَّ إِذَا کَشَفَ الضُّرَّ عَنکُم، جب وہ تکلیف ہٹا دیتا ہے، اذا فریق منہم بربہم یشرکون، تو ایک فریق تم میں سے اپنے رب کے ساتھ شریک ٹھہرانے لگتا ہے، لیکفروا بما آتینہم، تاکہ وہ انکار کرے اس کا جو ہم نے ان کو دیا، فتمتعوا، پس تم فائدہ اٹھا لو، فسوف تعلمون، ان قریب تم جان لو گے، ویجعلون لما لا یعلمون نصیبا مما رزقناہم، بناتے ہیں اللہ کے لیے ایک حصہ جس کو ہم نے ان کے رزق دیا ہے جس کو وہ جانتے نہیں، تاللہ، اللہ کی قسم، لتسألن عما کانوا تفترون، تم ضرور پوچھے جاؤ گے جو تم جھوٹ باندھتے تھے۔ پیچھے آپ نے پڑھا تھا مویشیوں میں سے، کھیتیوں میں سے اللہ کا حصہ نکالتے ہیں اور اپنے شریکوں کا حصہ نکالتے ہیں، جو شریکوں کا ہے وہ کہتے ہیں نعوذ باللہ اللہ کو نہیں جا سکتا، یعنی اللہ کے حصے میں سے اگر کام ہو گیا تو ہمارے شریکوں کے حصے میں سے اللہ کو نہیں دیا جائے گا، نعوذ باللہ۔ اگر شریکوں کا حصہ کام ہو گیا تو اللہ کے حصے سے نکال کے ہمیں دے سکتے ہیں، یعنی ان کا ایک اپنے خود ساختہ دین انہوں نے بنایا ہوا تھا۔ تاللہ، اللہ کی قسم، ضرور پوچھے جاؤ گے جو تم جھوٹ باندھتے تھے، وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ، اور وہ اللہ کے لیے بیٹیاں بناتے ہیں، یعنی ایک بھی یہ بھی تقسیم ظالمانہ کرتے تھے کہ اللہ کے لیے بیٹیاں بناتے ہیں، سبحان و پاک ہے وہ، وَلَهُم مَا يَشْتَهُونَ، اور اپنے لیے جو وہ چاہتے ہیں، یعنی اپنے لیے بیٹے پسند کرتے ہیں اور اللہ کے لیے بیٹیاں، اور اپن کا حال یہ ہے، اذا بشر احدهم بالانثى، جب ان میں سے کسی کو بیٹی کی خوشخبری دی جاتی ہے نا، ظل وجہ مسودہ، اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے، وہ قزیم، اور وہ غم پیتا ہے، یہ تباہ من القوم، چھپتا پھرتا ہے قوم سے، من سوء، اس برائی کی وجہ سے، ما بشر بھی، جس کو اسے خوشخبری دی گئی، ایمسک علی ہون، کیا وہ ذلت کو برداشت کرے، ہم یدسہ فی التراب، اسے مٹی میں گاڑ دے، یعنی بیٹی کا پیدا ہونا نعوذ باللہ باعث ذلت ہے، اب وہ سوچتا ہے کہ میں کیا کروں، اسے مٹی میں گاڑ کے اپنے آپ کو ذلت سے بچا لوں یا اسی پہ قائم رہوں۔ اللہ سا ما یحکمون، بہت برا ہے جس کا وہ فیصلہ کرتے ہیں، یعنی اپنی ناپسندیدہ چیز اللہ کے لیے مقرر کر دیتے ہیں اور اپنے لیے سمجھتے ہیں کہ ہم وہ رکھیں گے جو ہم چاہتے ہیں۔ للذین لا یؤمنون بالآخرۃ، ان لوگوں کے لیے جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے، مثل السوء، بری مثال ہے، وللہ المثل الاعلی، اللہ کے لیے مثال ہے بلند، وہو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست حکمت والا ہے۔ لو یؤاخذ اللہ الناس بظلمہم ما ترک علیہ من دابہ، اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کے ظلم کی وجہ سے پکڑنے لگے زمین پہ کوئی جاندار نہ رہے، ولیکن یؤخرہم الی اجل مسمى، لیکن وہ تمہیں مقررہ وقت تک ڈیل دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہیں میرے حال پہ چھوڑو، املی لہم، میں انہیں ڈیل دیتا ہوں، سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، پھر میں آہستہ آہستہ انہیں گھسیٹ رہا ہوں جہاں سے وہ جانتے بھی نہیں ہیں، یعنی ہم ڈیل کو نا نافرمانے کے باوجود ہمیں ڈیل دی، ہم کہتے ہیں یہ ہم اتنی نافرمانی کرتے ہیں پھر بھی اللہ تعالیٰ نواز رہا ہے، تو اس وقت غور کریں کہ اگر نافرمانے کے باوجود مجھے وہ اللہ تعالیٰ نے چھوڑا ہوا ہے نا، تو اللہ نہ کرے جب اللہ تعالیٰ نے ایک دم کھینچا کہیں تو پھر میں کہیں کہ نہیں رہوں گی، اس لیے اگر اللہ مہلت دے رہا ہے، توبہ کی گنجائش دے رہا ہے، تو اللہ کی مہربانی سمجھیں اور توبہ کر کے پھر اللہ سے رجوع کر لیں۔ ولیکن یؤخرہم الی اجل مسمى، لیکن مقررہ مدت تک ڈیل دیتا ہے، فاذا جاء اجلہم، جب اس کی مدت آ جائے گی نا، لا یستأخرون ساعۃ ولا یستقدمون، پھر کوئی مہلت ملے گی نہ آگے نہ پیچھے۔ وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ، وہ بناتے ہیں اللہ کے لیے جس کو وہ ناپسند کرتے ہیں، وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمُ الْكَذِبَ، ان کی زبانیں جھوٹ بیان کرتی ہیں، أَنَّ لَهُمُ الْحُسْنَى، یہ کہ ان کے لیے بلائیاں ہی بلائیں، یعنی اپنے لیے سارے دنیاوی فائدے اکٹھے کر لیتے ہیں، لا جرم، کوئی شک نہیں، أَنَّ لَهُمُ النَّارُ، کہ ان کے لیے آگ ہوگی، یعنی دنیاوی فائدے سارے مل جائیں گے لیکن آخرت میں ان کے لیے آگ ہوگی، وَأَنَّهُمْ مُفْرَطُونَ، اور وہ حد سے بڑھ جانے والے ہیں۔ تاللہ، اللہ تعالیٰ کی قسم، لقد ارسلنا الی امم، ہم نے بھیجے بہت سی جماعتوں کی طرف، من قبلک، آپ سے پہلے، فزین لہم الشیطان،
शैतान ने उनके लिए रास्ता कर दिया मालूम उनके अमल फ़वा वलीयुम, वो उनका दोस्त है, अल-यौम आज भी, वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए अज़ाब होगा दर्दनाक। यानी शैतान उनका यहाँ दुनिया में दोस्त है, वहाँ तो मुकर जाएगा, कहेगा मैंने तुमसे वादा किया था, मैंने खिलाफ़ कर लिया, अल्लाह ने वादा सच्चा किया था, और सारे अमल सजा देता है। यानी फसाद फैलाना, कुफ्र और शिरक करना, ये सजा के बयान करता है कि अल्लाह की नाफरमानी में ज़िंदगी गुजार दो, क्योंकि उसे कसम दिखाई है कि मैंने लेके जहन्नुम में गिरूँगा, इसलिए अपनी कोशिश पूरी कर रहा है। वमा अंज़लना अलैका किताबा, नहीं हमने उतारी आप पर किताब, इल्ला लितुबय्यिना लहुमुल्लज़ी इख्तलफ़ू फ़ीही, ताकि आप बयान करें उससे जिसमें वो इख्तिलाफ़ करते हैं, व हुदम व रहमतन लिक़ौमिन युमिनून, हिदायत और रहमत है उस कौम की जो ईमान लाती है। वल्ला अंज़ल मिनस समाई माअन, अल्लाह ने उतारा आसमान से पानी, फ़ाहिया बिही लर्ज़ा बादा मौतिहा, ज़िंदा किया इसके साथ ज़मीन को उसकी मौत के बाद। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयात लिक़ौमिन यस्मऊन, बेशक इसमें निशानियाँ उस कौम के लिए जो सुनती है। व इन्ना लकुम फ़िल अनामि लइब्रा, बेशक तुम्हारे लिए मवेशियों में इबरत है। नुस्कीकुम मिम्मा फ़ी बतूनी, हम पिलाते हैं तुमको इसमें से जो उसके पेटों में है। मिन बैनी फ़र्थिन व दमन लबनन खालिसन साग़िल लिश्शारिबीन, गोबर खून के दरमियान से खालिस दूध जो मज़ेदार है पीने वालों के लिए। ये पहले मैं आपको डिटेल बता चुकी हूँ कि सोचें ज़रा, काली भैंस है या गाय ब्राउन है, जो भी रंग की है, गोबर है और खून है, काटने से यही कुछ निकलता है ना। लेकिन अल्लाह ताला ने कैसे अंदर मशीनें लगा के, फ़िल्टर लगा के साफ़ सुथरा और मज़ेदार दूध पीने वालों के लिए, और ये जन्नत की चीज़ों में से, जन्नत की मशरूबात में से है दूध। इसलिए दूध से मोहब्बत पैदा करें और दूध पिया करें। दूध को देख के ऐसे ना नाक बंद कर लिया करें, फिर जन्नत में दूध नहीं मिलेगा। वमिन समरात नखीली, खजूरों में से, फलों में से खजूरें वाला नाब और अंगूर। तत्ताहिज़ूना मिन्हु सकरा, और इसका हसनन, तुम बनाते से शराब और इसका अच्छा। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयात लिक़ौमिन याक़िलून, इसमें निशानियाँ उस कौम के जो अकल रखती है। वो है इला रब्बिका लन्नहली, वही की तेरे रब ने शहद की मक्की की तरफ, अनित्तखिज़ी के तो बना मिनल जिबाली, पहाड़ों से, बियूतन घर, व मिनश शजर, और दरख्त से, मिम्मा यारिशून, इससे जो वो छतें बनाती हैं, यानी जो अपने वो बनाती हैं छतें। सुम्मा कुली मिन कुली समरात, फिर खा हर फल में से। फसरुकी सुबुला रब्बी का, अपने रब के मती रास्तों पर चल। अगर कोई गलत फल चूस लाती है ना, फल से शहद, तो मलका उसे मार देती है। अल्लाह ताला के मती रास्तों पर चलो। यखरुज मिन बतूनिहा, निकलते हैं उसके पेटों से, शराब और पीने की चीज़, मुख्तलिफ अलवानो, मुख्तलिफ है उसके रंग, फ़ी शिफ़ाउल लिन्नास, में शिफ़ा है लोगों के लिए। यानी जिस किस्म के रंग के फल से वो चूसती है ना, शहद उसी रंग का होता है। क्योंकि मैंने जब देखा था लुकाट का, कोई मेरी क्लास वाला थी, मैं गई तो उसकी अम्मी ना बड़े बर्तन में बैठी पीला सा लेके कुछ, मैंने कहा ये क्या है, कहती है लुकाट का शहद है। तो मैंने कहा पीला कहती है इसलिए कि जिस फल से रस चूसती है उसी रंग, उसी का फल होता है, वही रंग होता है। तो बिल्कुल काट के रंग का था शायद वो जो निकाल रही थी। इसमें शिफा है लोगों के लिए। जो कहते हैं ना हमें शहद रास नहीं आता, ये सोच रहे ठीक है। एक शख्स को पेचश लगी तो कहा कि इसको शहद दो, लोगों ने आके कहा यार रसूलुल्लाह से फ़र्क नहीं पड़ा। कहा फिर दो, 3 दिन आप कहते रहे दोबारा दो, कि ये झूठा नहीं हो सकता, उसका पेट झूठा हो सकता है। तीसरे दिन से फ़र्क पड़ गया, बात यकीन किया कि मैं पता हो कि शहद में अल्लाह ने शिफा रखी है। एक दफ़ा जब जहन ऐसा बन जाए ना कि हो मुझे शहद से वोमिट आ जाएगी, तो फिर सोचें जब मेरे अल्लाह ने शिफा रखी है तो उस वोमिट में भी कोई ना कोई शिफा होगी, कोई ना कोई गलत चीज़ें बाहर निकल जाएंगी। एक दफ़ा आ जाएगी, 2 दफ़ा, उसके बाद नहीं आएगी। लेकिन जब हमें ये यकीन होगा कि इसमें अल्लाह ने शिफा रखी है, इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून, इसमें निशानियाँ उस कौम के जो गौर फ़िक्र करती हैं। वल्लाहु खलक़कुम, अल्लाह ताला ने पैदा किया तुमको, सुम्मा यतवफ़्फ़ाकुम, तुम्हें वफ़ात देगा, मिनकुम मन यरद्दु इला अर्ज़लिल उमर, बाज़ नकारा उम्र की तरफ लौटाए जाते हैं, लकैला यालम मिन बादिल मिन शैअ, ताकि जानने के बावजूद कुछ ना जाने। 17-12 हो के तो बिल्कुल ही भूलना शुरू है। पहले तो 60 आ गया कहते हैं कि 60 के बाद थोड़ी बहुत याददाश्त जाती है, 17-12 हो के बिल्कुल ही चली जाती है। इन्ना सब की नहीं, अल्लाह ताला माफ़ करे, जिनकी रहती है कायम तो रहती है। इन्नल्लाह अलीमुन कदीर, बेशक अल्लाह ताला जानने वाला, कुदरत वाला है। वल्लाहु फ़ज़्ज़ला का बाज़ मिला बाज़, अल्लाह ने फजीलत दी तुमको एक दूसरे पर, फिर इसके रिस्क में, यानी कोई बहुत अमीर है कोई कम है, ये अल्लाह ने फजीलत दी हुई है। फमल्लज़ीना फ़ुज़्ज़िलू, बस जिनको फजीलत दी गई है ना, वो नहीं है बेरादी लौटाने वाले, रिस्क में अपना रिस्क, अल्लाह मलकत ऐमानुहुम, अपने ग़ुलामों की तरफ, फ़हम फ़ीह सवा, के वो बराबर हो जाएँ। यानी एक आम इंसान को ऑफिस बन गया, फैक्ट्री का मालिक है, उसका अगर उसके मतहत जो है वो बहुत ही अच्छा काम कर रहा है, सारी फैक्ट्री उसके बलबूते पे चल रही है, लेकिन कभी वो ये नहीं पसंद करेगा कि मेरी मौजूदगी मेरी कुर्सी पे आके बैठे। एक उस्ताद जब क्लास से बाहर जाता है, कोई लड़की आके कुर्सी पे बैठती है तो ऐसे उस्ताद आके उसे घूरता है और उसे वो डांट पिलाता है कि तुम्हारी जुर्रत के मेरी कुर्सी पे आ गई। हालांकि कुर्सी क्या है, कुर्सी पे हर कोई बैठ सकता है, कुर्सी पे तो हर कोई बैठ सकता है। मैं बैठ गई, मेरा शागिर्द बैठ गया, तो उसमें क्या कमाल है। मेरा कमाल तो अपने मकसद के साथ है कि मैं बैठी किस लिए हूँ। वो अलग बात है कि अगर कोई अदबन ऐसा करता है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अगर कोई ये चाहता है कि मेरे अदब के तौर पे ऐसा किया जाए, उसे चाहिए कि अपना ठिकाना जहन्नुम में बना ले। जो शख्स ये चाहता है कि मेरे आने पे कोई खड़ा हो,
تو اس کے بارے میں سوچے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، آگ میں بنا لے۔ تو اس لیے اللہ نے فضیلت دی ہے، اور جو فضیلت جنہیں دی گئی جب وہ بحیثیت انسان ہو کے برداشت نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ کیسے برداشت کرے کہ میرے برابر کسی کو شریک ٹھہرا لو؟ یہ ساری نعمتوں سے تمہیں نوازا ہے، اور تم استغفر اللہ کی مخلوق کے اس سے بڑھ کے محبت کرنے لگ جاتے ہو کہ جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، یحبونہم کحب اللہ، وہ ایسے محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے کرنی چاہیے۔ تو انہیں پتہ نہیں کہ اللہ کا مقام کیا ہے، فرق ہی نہیں کر پاتے۔ افا بنعمت اللہ یجحدون، کہ اللہ کی نعمت کا وہ انکار کرتے ہیں۔ واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا، وہی ذات ہے تمہارے جانوں سے تمہارے جوڑے بنائے، وجعل لکم من ازواجکم بنین وحفظا، اور تمہارے جوڑوں سے بیٹے اور پوتے بنائے، ورزقکم من طیبات، اور پاکیزہ چیزوں سے رزق دیا۔ یعنی فضیلت دینے سے مراد مال کی فضیلت بھی ہے اور یہ اولاد کی فضیلت بھی ہے۔ مال اور اولاد ہی تو ہے سب کچھ دنیا کے لحاظ سے، تو کہا اللہ نے ہی یہ تمہیں رزق دیا ہے، پوتے اولاد جو دی ہے، تمہارا اپنا کوئی کمال نہیں تھا۔ افبالباطل یؤمنون، کیا باطل کے ساتھ وہ ایمان لاتے ہیں، وبنعمت اللہ یکفرون، اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہیں، ویعبدون من دون اللہ، وہ عبادت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے سوا، ما لا یملک لہم رزقا، جو نہیں اختیار رکھتے ان کے لیے رزق آسمانوں سے اور زمین سے، شیئن کچھ بھی، ولا یستطیعون، نہ ہی وہ طاقت رکھتے ہیں۔ فلا تضربوا للہ الامثال، اللہ کے لیے مثالیں نہ دیا کرو۔ کیسے مثالیں دیتے ہیں کہ یہاں اپنے ایک بادشاہ سے ملنا ہے تو ڈائریکٹ آپ جا کے نہیں مل سکتے، پہلے اس سے نچلے تک پہنچتی ہو، پھر اس سے نچلے یہاں کے پی این تک پہنچتا، پھر پی این سے واقفیت لیتے لیتے تو اوپر تک جاتے ہیں۔ تو کسی یہاں کے افسر نے آپ کو یہ نہیں کہا کہ میں تمہاری شارک سے بھی قریب ہوں، یا میں تمہارا اگلا پیچھا سب حال جانتا ہوں۔ یہ صرف دعویٰ اللہ کی ذات نے کیا ہے۔ حی قیوم دعویٰ اللہ کی ذات ہے، ہر بات کا جاننا، علیم و بذات صدور، یہ اللہ کی ذات ہے۔ اسی اللہ کے لیے مثالیں نہ دیا کرو، وللہ المثل الاعلیٰ، اللہ کی مثال تو بہت ہی بلند ہے، اس لیے عام بادشاہ کے ہو اللہ کے ساتھ ملایا کرو۔ قیامت دن اللہ تعالیٰ کہے گا این الجبارون، این القہارون، این الملوک، کہاں ہے قاہر جابر بادشاہ؟ پوچھے گا لمن ملک اليوم، اب بتاؤ آج بادشاہ کس کے لیے؟ فرعون تو بتا نا ربکم الاعلیٰ، تو بلند رب تھا، نمرود تو بادشاہ تھا، آپ بتا آج کہاں ہو؟ لمن ملک اليوم، آج لاؤ نا اپنی بادشاہت، کہاں ہو؟ جواب ملے گا کل للہ واحد القہار، ایک اللہ زبردست کے لیے۔ جب میرے اندر یہ یقین پختہ ہو گیا نا کہ قیامت دن میں نے صرف اللہ کو حساب دینا ہے، یعنی آخرت پر یقین ہو گیا، تو انشاءاللہ سمجھ لینا میری زندگی آج سے بہتر ہونا شروع ہو گئی۔ لیکن جب تک میں دوسروں کے سارے ڈھونڈتی رہوں گی نا، میں سیدھے راستے پہ نہیں آ سکتی۔ تو اللہ کے لیے مثالیں نہ دیا کرو، ان اللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ تعالیٰ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا، اب دیکھیں اللہ اتنی مثالیں دیتا ہے نا کہ بیان کی اللہ نے مثال ایک غلام کی، لا یقدر لا شیئن، کسی چیز کا قدرت نہیں رکھتا، ومن رزقنا منا رزقا حسنا، اور جس کو ہم نے رزق دیا اچھا، یعنی جو ایک غلام ہے اور جس کو ہم نے بہت زیادہ نوازا ہوا ہے، فهو ينفق، وہ خرچ کرتا ہے، من اس میں سے سرًا چھپ کر، وجہرا اور اعلانیہ، هل يستوون، کیا برابر ہو سکتے ہیں؟ یعنی غلام اور آقا برابر ہو سکتے ہیں؟ اگر دنیا میں ایسی بات نہیں ہے تو اللہ اور خالق اور مخلوق کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ الحمدللہ، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اکثرهم لا یعلمون، اکثر ان میں سے نہیں جانتے۔ وضرب اللہ مثلا رجلین احدہما ابکم، بیان کی اللہ نے مثال دو آدمی کی جو ان میں سے گونگا ہے، کسی چیز پر قدرت نہیں رکھتا، لا شیئن، کسی چیز پر، ولا کل لا مولا، وہ اپنی آقا پر بوجھ ہے، یعنی جھوٹے معبودوں کا محتاج ہونا ہے، یہ مراد ہے کہ جن کی یہ پیروی کرتے ہیں وہ تو خود محتاج ہیں۔ اینما یوجی لا یات بخیر، جہاں کہیں اسے بھیجتا ہے وہ خیر کی خبر نہیں لاتا، یعنی جھوٹے معبودوں سے جب قیامت کے دن انہیں کوئی خیر نہیں ملے گی، وہ منہ موڑ جائیں گے۔ حل یستوی، ہوا کیا برابر ہو سکتا ہے وہ، ومن یامر بالعدل، اور جو حکم دیتا ہے انصاف کا، وہ والا صراط مستقیم، اور سیدھے راستے پر ہے، یعنی کیا اللہ اور جھوٹے معبود برابر ہو سکتے ہیں؟ یہاں یہ مثال دی گئی ہے۔ وللہ غیب السماوات والارض، اللہ تعالیٰ کے لیے چھپی باتیں آسمان اور زمین کی، وما امر الساعۃ الا کلمح البصر، نہیں ہے قیامت کا حکم مگر پلک جھپکنے مانند، وہ اقرب للتقوی، یا اس سے بھی زیادہ قریب، ان اللہ کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ یعنی جب قیامت آنی ہے تو پلک جھپکنے میں بھی کچھ دیر لگتی ہے۔ زلزلہ جب آتا ہے بتا کے آتا ہے، ایسے بیٹھے ہو زلزلہ ہے، زلزلہ ہے، زلزلہ ہے، بتا کے نہیں آتا۔ تو قیامت کا زلزلہ تو پھر بہت ہی بڑی چیز ہے، ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے۔
वल्लाह अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम, अल्लाह ने तुम्हें निकाला तुम्हारी माओं के पेटों से, ला तालमूना शैय्यन, तुम कुछ भी नहीं जानते थे। व जअल लकुम सम्अ वल अब्सारा, बनाए तुम्हारे कान आँखें, वल अफ़इदा दिल, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र अदा करो। अलम यरो इला तैरी, क्या नहीं उन्होंने देखा परिंदे की तरफ, मुसख्खरातुन फ़ी जव्वि समा, व मती हैं आसमान की फ़िज़ा में, मा युमसिकुहुन्ना इल्लल्लाह, नहीं थामे हुए उनको मगर अल्लाह, इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून, इसमें निशानी उस कौम के जो ईमान लाती है। वल्लाहु जअल लकुम मिन बुयूतिकुम सकना, उसने बनाए तुम्हारे लिए तुम्हारा घर सुकून का बाइस। व जअल लकुम मिन जुलूदिल अनाम, में बनाए तुम्हारे लिए मवेशी की खालों से बुयूतन घर। तस्तखिफ़ूना यौम ज़ानिकुम, जिसको तुम हल्का समझते हो अपने सफ़र के दिन, व यौम इकामत के, ठहरने के दिन। वो बिस्तर बंद होते थे पहले, या आप जब खेमे लगा लेते हैं वो सारे इसी से मवेशियों की खालों वगैरह से बना के तैयार करते हो ना, तो ठहरने के दिन और सफ़र के दिन तुम इसे हल्का महसूस करते हो। मम्मिन सफ़ाफ़िया, बेरों की ऊन से, और बारी है ऊँटों की पशम से, व अशारी और बकरियों के बालों से। असासन फ़ायदा समान है, व मतान और फ़ायदा इलाहीन, एक मुद्दत तक, यानी इन्हीं की चीज़ों से तुम अपने ये बिस्तरबंद बनाते हो। वल्लाहु जअलकुम मिम्मा खलक़ ज़िलालन, अल्लाह ने बनाया तुम्हारे लिए से जो उसने पैदा किए साए। व जअलकुम मिनल जिबालि अक्नानन, बनाए पहाड़ों में छुपने की जगह। व जअलकुम सराबीला, बनाए तुम्हारे लिए कुर्ते, तकीकुम हर्रा, जो तुम्हें गर्मी से बचाते हैं। व सराबीला, और कुर्ते, तकीकुम बासकुम, जो तुम्हें लड़ाई से बचाते हैं, यानी लोहे से ज़िरे बना के जो यहाँ खुद पहनने के लिए बनाते हो, या गर्मियों में लिबास बना लेते हो सर्दियों में, ये सारा इनकी खालों से ही अल्लाह ने कहा तुम्हारे लिए सर्दी का सामान भी है। कज़ालिका युतिम्मु नेमत, इस तरह पूरी करते हैं अपनी नेमत, लअल्लकुम तुस्लमून, ताकि तुम फरमा बरदार हो जाओ। फ़इन तवल्लु, अगर वो फिर जाएँ, फ़इन्नमा अलैकल बलाग, तो आपके ज़िम्मे पहुँचा देना है। यारिफूना नेमत अल्लाह, वो पहचानते हैं अल्लाह की नेमत को, सुम्मा युनकिरूनहा, फिर वो उसका इनकार करते हैं। अल्लाह की नेमत से मुराद है रसूलों को, रसूल का पहचानने के बाद उसका इनकार करते हैं। अक्सर काफिरून, अक्सर उनमें से काफिर हैं। वह यौमा ना बस फ़ी कुल्लि मिन कुल्लि उम्मतिन शहीदा, जब हम उठाएँगे हर उम्मत से गवाह। सुम्मा यूज़न लज़ीना कफ़रू, फिर काफिरों को इजाज़त नहीं दी जाएगी। वला हम युस्तातबून, ना इनकी तौबा कबूल की जाएगी, यानी जब क़यामत आ जाएगी काफिरों को उज़र पेश करने का कोई मौका नहीं दिया जाएगा। वाइज़ार अल्लाज़ीना ज़लमू, जब देखते हैं वो लोग जिन्होंने जुल्म किया, अज़ाब वला युख़फ़फ़ अन्हुम, उनसे हल्का नहीं किया जाएगा। वला हम युनज़रून, ना ही वो ढील दिए जाएंगे। वाइज़ार अल्लाज़ीना अशरकू शुरकाहुम, जब देखते हैं वो लोग जो शरीक ठहराया अपने शरीकों को देखेंगे, कालो कहेंगे रब्बना हाउलाई शुरकाना अल्लाज़ीना कुन्ना नदउ मिन दूनिका, अल्लाह ताला ये हमारे शरीक हैं जिनको तेरे सिवा हम पुकारते थे। फ़ाल को लहिमुल कौल, वो बात उन्हीं को लौटा देंगे। इन्नकुम काज़िबून, कि तुम झूठे हो, यानी कहेंगे अल्लाह ताला ये हमारी इबादत नहीं करते थे, ये झूठे हैं। वाल को अल्लाह यौमाइज़िन सलम, उस दिन अल्लाह के सुलह डालेंगे। वज़ल्लाहु मा कानू यफ्तरून, खो जाएगा जो वो झूठ बांधते थे। अल्लाह जिन्हें कफ़र व सद्दू अन सबीलिल्लाह ज़िदनाहुम अज़ाबन फ़ौक़ल अज़ाब, जिन्होंने कुफ़र किया अल्लाह के रास्ते से रोका, उनका अज़ाब दुगना करेंगे। बिमा कानू युफ़सिदून, के वो फ़साद फैलाते थे, यानी ख़ुद भी गुमराह होते थे, दूसरों को भी करते थे, फिर अज़ाब उन्हें दुगना दिया जाएगा। व यौम नबअसु फ़ी कुल्लि उम्मतिन शहीदा, जिसे हम उठाएंगे हर उम्मत से गवाह, अलैहिम, उन पर, मिन अनफुसिहिम, उन्हीं में से। व जीना बिका हाउलाई शहीदन अला हाउलाई, हम आपको इन पर गवाह लाएंगे। नज़लना अलैकल किताब तिब्यान लिकुल्लि शैइन, हमने वाज़िया कर दिया पर किताब में हर चीज़ खोल कर। व हुद्दम व रहमा बशरुल मुस्लिमीन, हिदायत और रहमत है, खुशखबरी है मुसलमानों के लिए। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसान, अल्लाह ताला अदल और एहसान का हुक्म देता है। व इताई ज़िल कुर्बा वल यनहा अनिल फ़हशाई, रिश्तेदारों को देने का और बुराइयों से रोकता है, बेहयाइयों से। वल मुनकर, और बेहयाइयों से। वल बागी, और सरकशी से। या इज़्ज़ुकुम, नसीहत करते हैं तुमको अल्लाह की तज़क्कुरून, ताकि तुम नसीहत हासिल करो। वाफ़ू बिअहदिल्लाहि, पूरा करो अल्लाह का वादा। इज़ा अहदतुम, जब तुम वादा करो। ला तनकुसुल ईमान बाद तौक़ीदिहा, ना तुम तोड़ो अपनी कस्में पक्का करने के बाद। वक़द जअलतुमुल्लाहु अलैकुम कफ़ीला, तुमने अल्लाह का अपने पर कारसाज बना लिया है। इन्नल्लाह यअलमु मा तफ़अलून, अल्लाह ताला जानता है जो तुम करते हो। यानी जब अल्लाह की पक्की कस्में खा लो, अव्वल बेहुदा कस्में ना खाओ, अगर खा बैठे हो पक्की कस्में, तो अगर गलत है कसम तो उसे तोड़ के उसका कफ़ारा अदा कर दो। वला तकुनू कल्लती नक़ज़त ग़ज़लहा मिन बादि क़ुव्वतिन अंकासा, उस औरत की तरह ना होना जिसने अपना सूत काटने के बाद उसे टुकड़े टुकड़े कर दिया। तत्तख़िज़ूना ऐमानकुम दख़लन बैनकुम, कसमों को दखल का ज़रिया बनाते हो। अन तकूना उम्मतुन यारबा मिन उम्मतिन, कि तुम बहुत बड़ी उम्मत हो दूसरी उम्मतों से, यानी कसमें खाते हो अपनी फजीलत को ज़ाहिर करने के लिए। इन्नमा यब्लुकुमुल्लाह भी, अल्लाह ताला तुम्हें इसके साथ आज़माता है। वलिनुबय्यिना लकुम यौमल क़ियामति, ताकि वाज़िया कर दे तुम्हारे लिए दिन क़यामत के। मा कुन्तुम फ़ीहि तख्तलिफ़ून, जिसमें तुम इख्तिलाफ़ करते थे। यानी अल्लाह ताला यहाँ तुम्हें आज़माने के लिए सारा कुछ करता है, ताकि क़यामत के दिन तुम्हारे अमाल को खोल के बयान कर दे। लो शाह लजालक उम्मत वाहिदा, अल्लाह ताला चाहता तुम्हें एक ही उम्मत बना देता है। वलाकिन ज़िल्लु मन यशाअ, गुमराह करते थे चाहता है। वयहदी मन यशाअ, हिदायत देते थे चाहता है। वला तुस्अलूना अम्मा कानू तामलून, तुम ज़रूर पूछे जाओगे जो तुम करते थे। वला तत्तख़िज़ू ऐमानन दख़लन बैनकुम, ना तुम बनाओ कसमों का ज़रिया आपस में दखल का।
फ़तज़िल्ला कदम min बाद सबूतिया, कहीं मजबूती के बाद तुम्हारा कदम ना फिसल जाए। यानी कसम खाने से पहले सोच लिया करो कि उसे निभा सकते हो। वतज़ूक़ु सुआ, फिर तुम चखो बुराई, बिमा सद्दतुम अन सबीलिल्लाह, इस वजह से जो तुमने रोका अल्लाह के रास्ते से। वलकुम अज़ाबुन अज़ीम, तुम्हारे लिए अज़ाब है बड़ा। वला तश्तरू बिअहदिल्लाहि समानन कलीला, अल्लाह के वादे का कम कीमत पर सौदा ना करो। इन्नमा इंदल्लाहि व खैरुल लकुम, जो अल्लाह के पास है तुम्हारे लिए बेहतर है। इन कुंतुम तालमून, अगर तुम जानते हो। मा इंदकुम यनफदू, जो तुम्हारे पास है वो ख़त्म हो जाएगा। मा इंदल्लाहि बाक़, जो अल्लाह के पास है वो बाकी रहने वाला है। यानी दुनिया की चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, जो अल्लाह ने तुम्हें यहाँ दी हैं, जो अल्लाह ने अपने पास रखी हैं वो बाकी रहने वाली हैं। वला नज़ी अल्लज़ीना सबरू, ताकि हम बदला दें उन लोगों को जिन्होंने सब्र किया, यानी दीन पर कायम रहे, बुराइयों से दूर रहे और नेकियां करते रहे। अजरम, उनका अजर अल्लाह ताला उन्हें देगा, बेआसानी अच्छा उससे माँ कानू जामुन, जो वो करते थे। यानी उन्होंने सब्र किया, किसी बात पे अल्लाह से शिकवा नहीं किया, अल्लाह ताला उनको बहुत अच्छा अजर अता करेंगे। मन अमिला स्वालिह मिन ज़करिन उनसा, जो नेक अमल करे मर्द हो या औरत, वह मोमिन और वह मोमिन हो। वलन्नुहियन्नहु हयातन तय्यबा, हम ज़रूर उसे अच्छी ज़िंदगी देंगे। वनज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यामलून, हमने ज़रूर जज़ा देंगे अच्छी उससे जो वो करते थे। वाइज़ा करातल कुरान फ़स्तइज़ बिल्लाह, जब तो कुरान मजीद पढ़े अल्लाह की पनाह मांग लिया कर मिनश्शैतानिर्रजीम, शैतान मरदूद से। यानी इससे पता चला कि आउज़ु बिल्लाह पढ़ना फ़र्ज़ है। बिस्मिल्लाह इसलिए पढ़ते हैं कि वो हर सूरत के शुरू में है। इन्नहु लैसा लहु सुल्तानुन, बेशक नहीं है कोई उसको ज़ोर, अल्लज़ीना, उन लोगों पर आमन जो ईमान लाए, वला रब्बिहिम यतवक्कलून, अपने रब पर भरोसा करते हैं। इन्नमा सुल्तानुल लज़ीना यतवल्लौनहु, बेशक उसका ज़ोर तो उन लोगों पर है जो उसे दोस्त बनाते हैं। वल्लज़ीना हुम बिही मुशरिकून, और वो लोग उसके साथ शरीक ठहराने वाले हैं। वाइज़ा बदलना आयतन मकान आयतिन, जब हम कोई आयत बदलते हैं आयत की जगह पर, वल्लाहु आलिम बिमा युनज़्ज़िलु, तो अल्लाह ताला ज़्यादा जानता है जो वो उतारता है। काल, वो कहते हैं इन्नमा अंत मुफ्तर, बेशक तू घरने वाला है। बल अक्सरुहुम ला यालमून, लेकिन अक्सर उनमें से नहीं जानते। कुल नज़्ज़लहु रूहुल कुद्दुस, कह दीजिए लेकर उतरे उसको जिब्राइल अलैहिस्सलाम मिन रब्बिका, आपके रब की तरफ से, बिलक्की हक़ के साथ, लियुसब्बितल्लज़ीना आमनू, ताकि वो साबित कदम रखे ईमान वालों को। वहुद्दम व बुश्रल मुस्लिमीन, हदायत और खुशखबरी है मुसलमानों के लिए। वलक़द नअलमु अन्नहुम यक़ूलूना इन्नमा युअल्लिमुहु बशर, अल्लाह ताला जानता है, यानी अल्लाह ताला कहते हैं हम जानते हैं, जो वो कहते हैं कि इसको इंसान ने सिखाया है। लिसानुल्लज़ी युल्हिदूना इलैहि आजमीयुन, कि उस ज़ुबान के ज़रिए जिसमें वो कजी तलाश करते हैं। क्या आजमीयुन, ये अजमी, व हाज़ा लिसानुन अरबीयुन मुबीन, और ये ज़ुबान अरबी, यानी जिसके वो कहते हैं उसे सीखता है तो वो तो अजमी है, तो ये अरबी ज़ुबान क्या, वो उनसे कैसे सीख सकते हैं? अजीब बात ये करते हैं। इन्नल्लज़ीना ला युमिनूना बिआयातिल्लाहि, बेशक वो लोग जो नहीं मान लेते अल्लाह के अहकाम के साथ, ला यहदीहिमुल्लाहु, अल्लाह ताला उनको हिदायत नहीं देगा। वलहुम अज़ाबुन अलीम, उनके लिए अज़ाब दर्दनाक। इन्नमा यफ्तरी कज़िबल्लज़ीना ला युमिनूना बिआयातिल्लाहि, बेशक अल्लाह पर झूठ बांधते हैं वो लोग जो नहीं मान लेते अल्लाह के अहकाम के साथ। व उलाइकुमुल काज़िबून, ऐसे लोग वो झूठे हैं। मन कफ़रा बिल्लाहि मिन बादि ईमानिही, जो अपने ईमान के बाद कुफ़र इख्तियार करेगा। इल्ला मन उकरिहा, सिवाय इसके जिसे मजबूर किया गया। व क़ल्बुहु मुतमइन्नुन बिल ईमान, और उसका दिल ईमान पर मुतमिन हो। वलाकिन मन शरह बिल कुफ़्रि, और जिसने अपना सीना कुफ़र के लिए खोल दिया, फ़अलैहिम ग़ज़बुम मिनल्लाह, तो उस पर अल्लाह का गज़ब होगा। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, उनके लिए अज़ाब है बहुत बड़ा। यानी अगर ऐसे हालात आ गए हैं कि खुदा ना उससे जान बचाने के लिए उसे कुफ़र का कलमा कहना पड़े, लेकिन उसके दिल में ईमान हो, तो उसकी पकड़ नहीं होगी। लेकिन जो खुल के कुफ़र में दाखिल हो गया, उस पर अल्लाह ताला अज़ाब नाज़िल करेंगे। ज़ालिका बिअन्ना मुस्तहब्बुल हयात दुनिया, इसलिए कि उन्हें पसंद किया दुनिया की ज़िंदगी को, लल आखिर, आखिरत के बदले। व अन्नल्लाह, ये कि अल्लाह ताला ला यहदी कौमल काफिर, नहीं हिदायत देता काफिर कौम को। अगर किसी को जल्दी है तो उठ के जा सकते हैं, मैं ज़रा पारा ख़त्म कर लूँ। और कल चूँकि जुमे इंशाअल्लाह सूरत कहफ़ कल हमारे इससे आ जाएगी इंशाअल्लाह लज़ीज़। उलाइक अल्लज़ीना तबअल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, ऐसे ही लोगों पर अल्लाह ने उनके दिलों पर मुहर लगा दी। व सामिम, उनके कानों पर, व अब्सार, उनकी आँखों पर। व उलाइक हुमुल गाफ़िलून, ऐसे लोग वो गाफिल हैं। ला जरमा, नहीं कोई शक, अन्नहुम फ़िल आखिरति हुमुल ख़ासिरून, ये कि आखिरत में ज़्यादा नुकसान उठाने वाले होंगे। यानी यहाँ जो कानों पर मुहर लगा दी ना, कान होते हुए नहीं सुनी हिदायत की बात, आँखें होते हुए हिदायत की बात नहीं देखनी, ये भी अल्लाह का बहुत बड़ा अज़ाब है कि अल्लाह ने उनके कान, दिल और कानों पर मुहर लगा दी, आँखों पर पर्दा डाल दिया है। लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं ये अज़ाब कुछ भी नहीं है, जो आखिरत का अज़ाब है वो बहुत बड़ा है। सुम्मा इन्ना रब्बका लिल्लज़ीना हाजरू, फिर बेशक आपका रब उन लोगों को जिन्होंने हिजरत की, मिन बादि बाद इसके, मा फुतिनु, जब उन्हें आजमाया गया। सुम्मा जाहदू, फिर जहाद किया, व सबर, और सबर किया। इन्ना रब्बका मिन बादि लग़फ़ूरुर रहीम, बेशक आपका रब इसके बाद बख्शने वाला रहम करने वाला है। यौमा ताती कुल्लु नफ्सिन, जिस दिन आएगा हर नफ्स, तो जादिलु अन नफ्सी, अपने नफ्स से झगड़ता हुआ। तवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन, पूरा पूरा दिया जाएगा हर नफ्स का मामला जो उसने किया। वह हम ला युज़लमून, और जुल्म नहीं किए जाएंगे। वही बात आ गई ना, अपने नफ्स से झगड़ेगा कि तुम्हें क्या हो गया, मेरे खिलाफ वही क्यों दे रहे हो, अपने नफ्स से झगड़ता हुआ आएगा। व ज़रबल्ला मसलन करियतन, बयान किया अल्लाह ने मिसाल एक बस्ती की, कानत आमिनतन मुतमइन्नतन, जो बड़ी ही मुतमइन इत्मीनान से रह रही थी।
यातिया रिस्क रगदन मिन कुल्ली मकान, उसके पास रिस्क आता था हर तरह से बाफरागत। फ़कफ़रत बिअनउमिल्लाह, उन्होंने अल्लाह की नेमतों का इनकार किया। मलका सबा जो है उनके सारी इतनी ज़्यादा सबा में था, सारा कुछ उन्हें मिलता था, लेकिन जब नाफरमानी की अल्लाह ने सारे उनके दरख्तों को पील लिया और जाओ में बदल दिया। फ़कफ़रत, उन्होंने इनकार किया बिअनउमिल्लाह, अल्लाह की नेमतों का। फ़ज़ाक़ल्लाहु लिबासल जूई वल खौफ़ी बिमा कानू यसनऊन, अल्लाह ने उन्हें चिखाया लिबास भूख और खौफ का इस वजह से जो वो करते थे। रिस्क ज़ाया ना किया करें, जब रिस्क ज़ाया होता है तो अल्लाह ताला उसे छीन लेते हैं। वलका जाम रसूल मिनहुम, आया उनके पास रसूल उन्हीं में से। फ़कज़्ज़बूहु, उन्होंने झुटलाया उसका। फ़अख़ज़हुमुल अज़ाब, पकड़ लिया उनको अज़ाब ने। वहम ज़ालिमून, और वो जुल्म करने वाले थे। फ़कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यबा, खाओ उसमें से जो रिस्क दिया तुमको अल्लाह ताला ने हलाल पाकीज़ा। वश्कुरू नेमतल्लाहि, शुक्र करो अल्लाह की नेमत का। इन तुम इय्याहु ताबुदून, अगर तुम सिर्फ उसी की इबादत करते हो। इन्नमा हर्रमा अलैकुम मैतता वद्दमा वलहमल खंज़ीर वमुहिल्ला लिग़ैरिल्लाह बिही, हराम किया तुम पर मुर्दार, खून, सूअर का गोश्त जिस पर अल्लाह के नाम सिवा नाम पुकारा जाए। फमन इस्तुर्रा, जो कि मजबूर हो जाए, गैर बागिन, सरकश ना हो, वला आदिन, ना ज़्यादती करने वाला। फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने रहम करने वाले। यह आयत आप पीछे 2-3 दफ़ा पढ़ चुकी हैं। वला तक़ूलू, ना तुम कहो, लिमा तसिफ़ु अलसिनकुम, जिसको तुम्हारी ज़ुबानें बयान करती हैं, कज़िबा झूठ, हाज़ा हलाल व हाज़ा हराम, ये हलाल और हराम है। यानी अपनी तरफ से चीज़ों को हलाल हराम ना बनाओ, जो अल्लाह ने कहा है वही हलाल और हराम है। लितफ़्तरू अलैहि कज़िबा, ताकि तुम अल्लाह पे झूठ बांधो। वो हराम किया था ना कि जो मादा से बच्चा पैदा होगा, अगर ज़िंदा होगा तो वो सिर्फ मर्द खाएंगे, मुर्दा पैदा होगा तो मर्द और सब खा लेंगे। यानी अपनी तरफ से झूठ बांधते थे अल्लाह पे। ला युफ़्लिहून, वो कभी कामयाब नहीं होंगे। मताउन कलील, फ़ायदा मामूली है। वला मज़ाबुन अलीम, उनके लिए अज़ाब है दर्दनाक। वअलल्लज़ीना हादू, उन लोगों के पास जो यहूदी वे हरमना, हमने हराम किया। मा कससना अलैका मिन क़ब्लु, जो हमने बयान किया पहले ही आप पर। वमा ज़लमनाहुम, नहीं हमने उन पर जुल्म किया। वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, अपनी जान पर जुल्म करते थे। पहले क्या बयान किया था? यहूदियों की नाफरमानी, जुल्म की वजह से अल्लाह ने उन पर नाखून वाला जानवर हराम कर दिया और चर्बी हराम कर दी थी। इसलिए हज़रत ईसा ने कहा था मैं तुम पे वो हलाल करने के लिए आया जो तुमने हराम कर लिया अपने ऊपर। सुम्मा इन्ना रब्बका लिल्लज़ीना अमिलू सूअ, फिर बेशक आपका रब उन लोगों के लिए जिन्होंने अमल किए बुरे बेजहालती, ना जानते हुए। सुम्मा बाद ज़ालिका, फिर तौबा की इसके बाद, वासर और इस्लाह कर ली। इन्ना रब्बका मिन बादिहा लगफूरुर रहीम, बेशक आपका रब इसके बाद बख्शने वाला, रहम करने वाला है। इन्ना इब्राहीम कान उम्मतन कानितन लिल्लाहि हनीफ़ा, बेशक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक उम्मत थी फरमा बरदार अपने आप में, यानी शख्स एक था, अल्लाह ने उसे उम्मत कहा है। वलम यकुन मिनल मुशरिकीन, नहीं हुए मुशरिकों में से। यानी इतनी नेमत अल्लाह ने, इतनी आजमाइश हज़रत इब्राहीम पर डाली, उन्हें सब पूरा की। पहले पारे में पढ़ा ना, जब उसके रब ने आजमाया, उन्होंने पूरा किया तो अल्लाह ताला उन्हें लोगों का इमाम बना दिया। शाकिर अनअम, शुक्र करने वाला ताकि मैं उस पर इनाम करूँ। इत्तबा, उसको चुन लिया। वह हदा, और हदायत दी उसको। इला सिरात मुस्तकीम, सीधे रास्ते की तरफ। वह तैनो फिर दुनिया हसना, हमने उसे दुनिया में भी नेकी दे दी कि उसे इमाम बना दिया। वह इन्नो फिल आखिरत लमिन सालिहीन, आखिरत में वो नेकों में से होगा। सुमा है इलाका नत्तबी मिल्लत इब्राहीम हनीफ़ा, फिर हमने वही कि आपकी तरफ के मज़हब हज़रत इब्राहीम के मज़हब की प्यारवी करो जो तौहीद परस्त है। वहाँ काना मुशरिकीन, मुशरिकों में से नहीं थे। इन्नमा जुइल सब्त लल्लज़ीना इख्तलफ़ फ़ीह, हमने हफ्ता मुकर्रर किया उन पर जिन्होंने इख्तलाफ किया। यानी यहूदियों पर हफ्ता मुकर्रर किया था कि शिकार नहीं करना उस दिन। व इन्ना रब्बका लयहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामत, ही आपका रब फैसला करेगा उनके दरमियान क़यामत के दिन। फ़ीमा कानू फ़ीह यख्तलिफ़ून, उसमें जिसमें वो इख्तलाफ करते थे। उदु इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना, बुलाइए अपने रब के रास्ते की तरफ हिकमत के साथ और अच्छी नसीहत के साथ। और जा दिल बिल्लती आसन, बहस कीजिए अच्छे तरीके से, यानी दलील के साथ कोई बात करनी है तो करें, बिला वजह बहस में ना पड़ा करें। इन्ना रब्बका हुवा आलिम सबील, ही बेशक आपका रब उसे ज़्यादा जानता है जो गुमराह हो गया उसके रास्ते से। वह आलिम बिल मुहतदीन, वो ज़्यादा जानता है हदायत पाने वालों को। वैन आ कब तुम, अगर तुम बदला लेते हो, फ़ाकिबू बिमिस्ली मा उक़िबतुम, उतना ही बदला लेना जितनी तुम्हें तकलीफ़ दी गई है। वला इन सबरतुम, अगर तुमने सब्र किया, लो खैरुल साबिरीन, तो ये बहुत बेहतर है सब्र करने वालों की है। क्योंकि बदला लेने से अगर आप ज़रा से भी ऊपर बढ़ गए ना तो वह मज़लूम हो जाएगा, आप ज़ालिम हो जाओगे। और ज़ालिम यानी मज़लूम और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा हाइल नहीं है, उसकी दुआ फ़ौरन सुनी जाती है। कोशिश करें कि सब्र लेने के बजाय माफ़ कर दिया करें बदला लेने की बजाय। बस फिर सब्र कीजिए। माँ सब्र का अल्लाह बिल्ला, सब्र अल्लाह की तौफीक से मिलता है। वला तहज़न अलैहिम, पर गम ना खाएँ। वला तक फ़ी ज़ैकिन मिम्मा यमकरून, और उनकी बातों से अपने सीने में तंगी महसूस ना करें, यानी तंगी महसूस करके सब्र का दामन ना छोड़ दें। सब्र के कायम रहें तो अल्लाह ताला सब इन्नल्लाह मअल्लज़ीना तक़ौ, बेशक अल्लाह ताला उन लोगों के साथ है जिन्होंने परहेज़गारी की। वल्लज़ीना मुहसिनून, और वो लोग नेकी करने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफीक से हमारा 14वां पारा मुकम्मल हो गया। कल इंशाअल्लाह अल्लाह की तौफीक से 15वां मुकम्मल होगा और शायद ऊपर 2 रुकू और चलेंगे बस।
سورۃ کہف ختم ہونے پہ انشاءاللہ۔ اور اتفاق کی بات ہے، مجھے یاد ہے پچھلے رمضان بھی غالباً جمعے کو سورۃ کہف آئی تھی، تو اللہ کا شکر ہے، بہت بڑا اللہ کا احسان ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ اللہم انس واشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا ھدی ورحمہ، اللہم زکینی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین، آمین۔ دعا میں ہم سب کو یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مغفرتہ۔